بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس ویلکم ٹو لیکچر نمبر سکسٹین ان دس لیکچر وی ول ڈسکس اباؤٹ دی ٹیم اینڈ گروپ اینڈ ٹیم لیڈرشپ ہم اس لیکچر میں اور اس کو اگلے کنٹینیو کریں گے ٹیم لیڈرشپ کو نیکسٹ لیکچر میں بھی وی ول کور دیز ٹاپکس ان دس لیکچر ان ڈیٹیل واٹ از گروپ اینڈ ٹیم گروپ اور ٹیم میں کیا ہیں اور واٹ آر دی ڈفرنٹ ٹائپس آف گروپس گروپ ڈیولپمنٹ اسٹیجز کون سی ہیں گروپ تھنک کیا ہوتا ہے سوشل لافنگ کیا ہے اس کے بعد ہم ٹیم افیکٹونیس اور ٹیم کوس کی بات کریں گے ٹیم لیڈرشپ کی بات کریں گے سو وی ول کور دیز ٹاپکس ان کپل آف لیکچرس بٹ بیفور گوئنگ ان ٹو ڈیٹیل آف دیس ٹاپکس آئی ووڈ لائک ٹو گیو یو بریف ریکیپ آف پریویسرس

لیڈرہیو ڈفرینٹلی ود دی ڈیفرنٹ فالوورز یہ عموماً نارملی جو ہے لیڈر جو ہوتے ہیں ہر ایک سے ایک قسم کے جو ہے ان کے ریلیشنشپ نہیں ہوتے دیر آر مینی ریزنز آف دس بیکوز ان کے پاس ٹائم انرجی ڈسکریشن اور جو ہیں ادر ریسورسز جو ہوتے ہیں لمیٹیڈ ہوتے ہیں لیڈر کے پاس دیٹس وائی uh, he distribute these resources among his, uh, followers. So that's why the leader ka behavior of the dear student, different followers ke saath different behave karta hai. آپ نے بھی ابزرف کی ہوگا اگر جاب کر رہے ہیں تو آپ اپنے لیڈر کو ابزرف کریں مینجر کو ابزرف کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے تعلق کسی اور کے ساتھ کسی اور قسم سے ہیں کے ہیں اپنے سب آڈینیٹ اور کسی کے ساتھ کسی اور قسم کے ہیں کسی کے ساتھ اس کے بہت اچھے تعلقات ہوتے ہیں پرسنل اورینٹیڈ ہوتے ہیں اور کسی کے ساتھ جو ہیں اس کے ٹاسک اورینٹیڈ یا صرف جاب ریلیٹیڈ جو ہیں اس کے ریلیشنشپ ہوتے ہیں تو جو لیڈر ہوتا ہے بیسیکلی وہ بہیو کرتا ہے ڈیفرنٹ فالور سے ڈیفرنٹ وے میں سو so یہ جو ہے فوکس ہے بیسیکلی ڈیارڈک اپروچ کا کہ وائی لیڈر بہیو ڈیفرنٹلی ود ڈیفرنٹ فالوورس سو جب وہ لیڈر ہے ڈیفرنٹ وے سے بہیو کرتا ہے ڈیفرنٹ فالوورس کے ساتھ تو اس کی بیسس پہ ایک ان گروپس اور آؤٹ گروپس کریٹ ہوتے ہیں جیسے کہ ہم نے ڈیٹیل سے ڈسکس کیا تھا کہ ان گروپس اور آؤٹ گروپس کیا ہوتے ہیں ان گروپس کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جو کلوز سرکل ہوتے ہیں جو اس کے بہت قریب ہوتے ہیں مینیجر کے وہ اس کے جو ہوتے ہیں ان گروپس میں سے ہوتے ہیں ان گروپس جو ہوتے ہیں بیسیکلی ان میں آپس میں بھی بہت اچھے ریلیشن شپ ہوتے ہیں اور آؤٹ گروپس یہ ہوتے ہیں جو ہوتا ہے ٹاسک آرینٹیڈ ریلیشن شپ ہوتا ہے لیڈر کا اس گروپ کے ساتھ ان فالوورس کے ساتھ تو وہ جو ہوتے ہیں آؤٹ گروپ میں فال کرتے ہیں تو ایک فالوور یا ان گروپ میں ہوتا ہے یا آؤٹ گروپ میں ہوتا ہے تو جو ان گروپ میں ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ اس کا پرسنل ریلیشن شپ ہوتا ہے جیسے کہ میں پریویسلی جاب کر رہا تھا پبلک سیکٹر میں تو جو ہمارے ڈائریکٹر تھے ان کے ساتھ میرے دے اچھے ریلیشن شپ تھے ان کے ساتھ ہم پرسنل جو ہے مینز اپنی باتیں بھی شیئر کر سکتے تھے ایڈوائز لے سکتے تھے کیریئر کانسلنگ ان کے وہ کرتے تھے ہماری ہم ان کے گھر جاتے تھے ان کے ساتھ کھانا کھاتے تھے اور لیٹ آرز ان کے ساتھ سٹنگ کرتے تھے تو وہ ہم ایک بیسیکلی جو گروپ آف پیپل تھے وہ ان کے کلوز سرکل میں تھے وہ ان گروپس تھے اور اسی طرح جو ہم لوگ ان کے ان گروپس میں تھے جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے لوگ ان کے ساتھ جن کی فرینکنیس تو الٹی میٹلی میری بھی ان کے ساتھ ایک طرح کی سوشل ٹائز ڈیولپ ہو گئے تو اس طرح جب لیڈر ڈیفرنٹ جو ہے فالوور سے ڈیفرنٹ وی میں بہیو کرتا ہے کچھ کو اپنے قریب سمجھتا ہے اور کچھ کو صرف جو ہے اس کا ریلیشنشپ جاب آرینٹیڈ یا ٹاسک آرینٹیڈ ہوتا ہے تو ہوتا ایسا ہے کہ وقت کے ساتھ جب وہ کلیر ہوتے جاتے ہیں ڈیفرنشیٹ ہو جاتا ہے ان گروپس اور آؤٹ گروپ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو فالوورز جن کے ساتھ لیڈر کی جو ہے پرسنل ٹائز ہیں وہ آپس میں بھی جو ہیں ایک طرح سے ان کے درمیان کوارڈینیشن زیادہ ہوتی ہے وہ ایک طرح سے ایک گروپ بن جاتے ہیں ایک ان کو فار ایگزامپل جیسے ہیں کہ ایک پوائنٹ ہوتا ہے ایک جیسے لیڈر ہیں وہ تمام اس کے ساتھ اس کے جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں جن فالوورس کے اچھے ان کے آپس میں بھی ایک طرح کے جو ہیں اچھے ریلیشن شپ بن جاتے ہیں اور ایک دوسرے سے وہ زیادہ کوارڈینیٹ کرتے ہیں انفارمیشن شیئر کرتے ہیں پرسنلٹائز جو ہوتی ہیں ان کی زیادہ ہوتی ہے مگر جو آؤٹ گروپس ہوتے ہیں وہ بیسیکلی جو ہوتے ہیں وہ جاب ریلیٹڈ ان کے ساتھ ریلیشن شپ ہوتا ہے جن کو جو ہیں لیڈر اتنی فیور نہیں کرتا ایکسٹرا بینیفٹس نہیں دیتا یا ان کو ایکسٹرا فیڈ بیک نہیں دیتا ان کے ساتھ ایکسٹرا ٹائم ان کو نہیں دیتا اور ان کو جو ہیں انفلوئنس کرنے کے لیے لیڈر بیسیکلی جو ہوتا ہے ان کوسو پاور یوز کرتا ہے ان کو جو فیڈ بیک بھی دے گا صرف ٹاسک ریلیٹڈ دے گا ان کو کوشش کرے گا کہ انفلینس کرے کہ اگر آپ کام اچھا نہیں کریں گے تو آپ کو ریوارڈ نہیں ملیں گے یا آپ کو پنش کیا جائے گا تو آؤٹ گروپس کے جو لوگ ہوتے ہیں اسی طرح جو اس لیڈر سے فار ایگزامپل ڈسٹنس پہ ہیں وہ آپس میں ایک گروپ بنا لیتے ہیں تو جو آؤٹ گروپ کے لوگ ہوتے ہیں ان کے درمیان اپنا ایک کوڈینیشن ڈیولپ ہو جاتا ہے وہ ایک لائک like مائنڈڈ لوگ ہو جاتے ہیں اور جو ان گروپس کے لوگ ہوتے ہیں وہ الگ لائک like مائنڈیڈ جو ہیں پیپل ہوتے ہیں تو وہ ایک طرح سے ان کے درمیان کوآڈینیشن زیادہ ہو جاتی ہے تو اب لیڈر جو ہیں ان گروپس کو جو ہے یوز کرتا ہے ان کو انفلنس کرتا ہے بیسڈ آن جو ہے میوچل ٹرسٹ ان کے ان پہ کانفیڈنس کرتا ہے ان کو امپورٹنٹ ٹاسک دیتا ہے ان کو جو ہے ریوارڈ زیادہ دیتا ہے ایس کمپیئر ٹو ادر گروپ میمبرز ان کو زیادہ جو ہے بینیفٹس دیتا ہے فلیکسیبیلیٹی دیتا ہے تو وقت کے ساتھ جب ریلیشنشپ ڈیولپ ہوتے ہیں تو وہ کلیئر ایک ان گروپ اور آؤٹ گروپ میں ڈفرینشیٹ ہو جاتے ہیں تو ڈیئر اسٹوڈینٹس جو وجہ ہے ان گروپس اور آؤٹ گروپس بننے کی دیر آر مینی ریزنز ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ لیڈر یا اس فالوور کی پرسپشن جو ہیں ایک جیسی ہوں ایٹیچیوڈس ایک ہوں ویلیوز ایک ہوں اور اسی طرح جو ہے ان کا اتنے کیا کلچرل بیک گراؤنڈ ایک ہو سکتا ہے ریلیجیس بلیفز ایک ہو سکتے ہیں یا وی آف ورکنگ ایک ہو سکتا ہے یا کسی ایک جگہ سے انہوں نے کوالیفیکیشن میں بھی حاصل کی ہوئی کہ یونیورسٹی کے پڑھے ہوں تو ڈیفرنٹ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے جو ہیں وہ ایک فالوور اپنے جو ہیں لیڈر کے کلوز آتا ہے اور اس میں فالوور کی سوشل جو ہے لیول سکلز بھی ہوتے ہیں کہ وہ سوشل ہوتا ہے تو وہ اچھے طریقے سے اپنے جو ہیں لیڈر کے ساتھ تعلقات بناتا ہے وہ جو ہے سوشل سوشل ہوتا ہے سوشل لیول اسکلز زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کی کمیونیکیشن اچھی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ جو ہیں اپنے لیڈر کے ساتھ اچھے تعلقات بنا لیتا ہے اسی طرح جو ہیں وہ میچل ٹرسٹ ان کے درمیان ایک ڈیولپ ہو جاتا ہے ان کے درمیان کانفیڈنس زیادہ ہوتا ہے لیڈر جو بھی اہم کام ہوگا انہیں دے گا اور اس کے لیے جب ان گروپس بنتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ ارلی سٹیجز پہ جو مینیجر ہیں وہ ٹرائی آؤٹس بھی کرتے ہیں موسٹلی جیسے کہ وہ کہہ سکتا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے ایڈیشنل جو رسپانسبلٹیز ہیں جو جاب میں نہیں ہیں وہ کہہ سکتا ہے اسے یہ کہہ سکتا ہے کہ آپ لیٹ سٹنگ کریں جیسے میں اپنی اگزمپل دیتا ہوں آپ کو جب میں نے جاب شروع کی تو وہ جو ہمارے ڈائریکٹر تھے وہ لیٹ سٹنگ کرتے تھے تو میں نے بھی انہوں نے کہا کہ آپ رک جائیں لیٹ سٹنگ کریں یہ کام ہے تو, تو آفس آر آرز کے بعد کریں گے جو امپورٹنٹ فائلز ہیں ان کو ڈسپوز آف کریں گے کیسز ہیں جو تو یہ کیونکہ دن کے وقت زیادہ تر جو ہیں ایڈمن کے پاس زیادہ تر جو ہیں لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے لوگ آتے ہیں اپنے کیسز کے بارے میں پوچھنے اپنے جو ہیں کیوریز اور اپنے جو جاب ریلیٹڈ جو پرابلمس ہیں جاب ریلیٹڈ جو ان کی چیزیں ہیں امپلائمنٹ ریلیٹیڈ اس کے جو ہیں ایشوز آتے ہیں ان تو اس وجہ سے زیادہ تر ٹائم جو تھا ڈائریکٹر کا ورکنگ آرز میں زیادہ لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا اس صرف ہوتا تھا تو اس وجہ سے جو ہیں لیٹ آرز میں سٹنگ کر کے جو فائلز تھیں کیسز تھے ان کو ڈسپوز آف کیا جاتا تھا تو اب ڈائریکٹر کے کہنے پہ لیٹ سیٹنگ شروع کی میرے ایک دو دوست دوست اور بھی تھے فرینڈس انہوں نے بھی جو ہیں لیٹ سٹنگ سیٹنگ شروع کی تو اس وجہ سے جو ہے مینیجر اکثر ٹرائی آؤٹ بھی کر سکتا ہے کہہ سکتا ہے کہ آپ لیٹ سیٹنگ کریں اور بیٹھیں ایکسٹرا کام کریں تو جو فالوور جو ہوتے ہیں کمیٹڈ ہوتے ہیں ان کو ایک اپنے ایک پرسپشن لیڈر کے بارے میں اچھی ہوتی ہے وہ چاہتے ہیں کہ ان سے اچھے کلوز ریلیشن شپ ہوں ان کے ان گروپس میں ہو تو ان کی جو وہ ایکسٹرا ڈیمانڈز ہوتی ہیں رسپانسبلیٹیز ہوتے ہیں اس کو ہیپلی ایکسیپٹ کرتے ہیں پرفارم کرتے ہیں جیسے کہ ابھی میں نے ایگزامپل دیٹ سٹنگ کرتے تھے تو اس کی وجہ سے ہم جو گروپ آف پیپل جو لیٹ سٹنگ کرتے تھے آپس میں پھر اچھی طرح سے ان کے جو ورکنگ جو ہیں ریلیشن شپس کے علاوہ بھی ایک پرسنل ٹائز بھی تھی پرسنل انفارمیشن شیئر کرتے تھے ایک دوسرے کے بارے میں زیادہ جان بانتے تھے ایک دوسرے کے گھر جاتے تھے کیونکہ ہم ایک ہی گروپ بن چکے تھے تو یہ بھی ایک ہوتا ہے کہ ان گروپ وقت کے ساتھ ساتھ ارلی سٹیجز پہ جو ہے ڈیولپ ہونا شروع ہوتے ہیں تو جو لوگ جو فالوور فار اگزمپل کسی ڈائریکٹر نے کہا کہ آپ نے لیٹ سٹنگ کرنی ہے یا بیٹھیں کام کریں تو ایکسٹرا رسپانسبلٹی ہے می بی وہ کہیں جی ہماری جو ہے ایکسٹرا رسپانسبلٹی ہے جاب ڈسکرپشن میں نہیں ہے تو ہم نہیں کرتے یا ہماری فیملی کے ایشوز ہیں ہم لیٹ آپ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے تو وہ آہستہ آہستہ ایک جو ہوتا ہے لیڈر کا جو ہے پرسیپشن کریئیٹ ہوتا ہے کہ یہ میرے ان گروپس میں نہیں ہے تو ان سے وہ اس کی پرسنل ٹائز اچھی نہیں ہوتی وہ آؤٹ گروپس میں چلے جاتے ہیں تو ان پہ ان کا کانفیڈینس کم ہوتا ہے ایک طرح کا ورک ایٹیچیوڈ نہیں ہوتا جیسے لیٹ سٹنگ کرنی ہے جو اس کے ساتھ لیٹ سٹنگ کرے گا وہ اس کے کلوز ہوگا کیونکہ ایک جو ہے وے آف ورکنگ ہے اور اسی طرح جو ہے ایٹیچیوڈ پرسپشن ایک طرح کی ہوتی ہیں تو وہ کلوز آ جاتے ہیں مگر ڈیئر اسٹوڈینٹ یہ لیڈر کا کام ہے کہ ان گروپس اور آؤٹ گروپس میں اتنا ڈفرینشیٹ نہ کرے کیونکہ لیڈر کا کام ہوتا ہے موٹیویٹ کرنا اپنے فالوور کو جب ان گروپ اور آؤٹ گروپ میں ڈیفرنسیشن زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے تو آؤٹ گروپ ہوتا ہے جو بائیس فیل کرتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ لیڈر کے ساتھ اس کا ریلیشن شپ اچھا نہیں ہے یا لیڈر اس کے ساتھ جو ہے بائیس ہے ریلیشن شپ میں اسے فیور نہیں دے رہا اسے ریوارڈ نہیں دے رہا اسے زیادہ ٹائم نہیں دے رہا زیادہ فیڈ بیک نہیں دے دے رہا اس کی پرفارمنس اپریزل اچھی نہیں کر رہا تو اس وجہ سے جو ہے وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے آؤٹ گروپ اور ان کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ جو ہماری جاب ڈیوٹیز ہیں صرف اس حد تک پرفارم کریں اس سے ایکسٹرا ایفٹس وہ نہیں کرتے اور جبکہ جو ان گروپس ہوتا ہے جب ایک میوچل ٹرسٹ ہوتا ہے میوچل ایکسکلوسیو بینیفٹس اور ایکسچینج کر رہے ہوتے ہیں ریلیشن شپ کو تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ ایکسٹرا ایفٹس کرتے ہیں ایک دوسرے کے زیادہ کام آتے ہیں اگر لیڈر اس کو کوئی کام کہے گا تو وہ ان گروپس والا خوشی سے کرے گا کیونکہ اسے بھی پتہ ہے میں اسے بینیفٹ لے رہا ہوں یہ مجھے ریوارڈ دے رہا ہے میری پرفارمنس اپریزل اچھی کر رہا ہے مجھے کریئر جو ہے گروت اپارچونیٹیز پروائیڈ کر رہا ہے پروموشن پہ پر میٹر کرتی ہے لیڈر پہ مینیجر پہ تو اس وجہ سے جو فالوور کی کمٹمنٹ بھی ہوتی ہے وہ لیڈر کی طرف زیادہ ہوتی ہے اور لیڈر جو کام کہتا ہے وہ اس کو اون کرتا ہے اس کو کمٹمنٹ کے ساتھ کرتا ہے ہارڈ ورکنگ کے ساتھ کرتا ہے اس کا بیسیکلی آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ وی will نیور لیٹ یو ڈاؤن ہم اپنے لیڈر کو ہیں جو وہ مایوس نہیں کریں گے کیونکہ اگر لیڈر ہمارا جو ہے سکسیزفل رہے گا ہم اگر اچھا کام کریں گے تو لیڈر کی بھی کامیابی ہے لیڈر کا کام بھی اچھے طریقے سے ہوگا تو ورکنگ ٹوگیدر وی ویل ایکسل اور وی ویل ٹیک ایکسٹرا بینیفیٹ اور ارگنائزیشن میں ہمارے جو ہیں گروپ مور ایفیکٹیو ہوگا تو ان گروپ جو ہوتا ہے کلوز ٹائز ہوتی ہیں اور آؤٹ گروپ کی جو ہیں اتنی کلوز ٹائز نہیں ہوتی تو اس کی وجہ سے جیسے ابھی میں نے ڈسکس کیا کہ بائیسیز آ جاتے ہیں وہ فیلنگ آف ڈپریویشن آ جاتی ہے تو اس وجہ سے لیڈر کا کام ہے کہ اس کو مینٹین رکھے کوشش کرے کہ آؤٹ گروپس کو بھی آن بورڈ لے ان کی بھی جو ہے نیڈز کو دیکھے ان کی پرابلمز کو سمجھے ان کے ورک ریلیٹڈ پرابلمز کو سمجھے ان کو ہیلپ کرے ان کو کوچ کرے فیڈ کرے اور ان کو کوشش کرے کہ ایک طریقے سے موٹیویٹ کرے بائی بلڈنگ گوڈ گڈ ریلیشن شپ تو یہ جو بیسیکلی ہے تو ایک ون او ون ریلیشن شپ ہے اسی طرح ٹیم بلڈنگ کا کانسیپٹ ہے کہ لیڈر کا کام ہے بیسیکلی ٹیم بلڈنگ تو اس کا کام ہے کہ ہر ایک فالوور سے یا گروپ آف فالور سے اچھے تعلقات نہیں ہونے چاہیے بلکہ جو بھی اس کے گروپ میں ہیں جو بھی اس کے سب آرڈینیٹ ہیں تمام فالور سے ایک اچھے تعلقات ہونے چاہیے اچھا ریلیشن شپ ہونا چاہیے تاکہ کسی کو کوئی ہے ڈپریویشن فیل نہ ہو یا کوئی یہ نہ فیل کرے کہ میرے ساتھ لیڈر کا جو ہے باعث رویہ ہے تو تاکہ وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور ورک پرفارمنس ایفیکٹ ہوتی ہے گروپ میں کانفلکٹ آتا ہے انٹر گروپ کنفلکٹ آتا ہے تو اس وجہ سے لیڈر کا کام ہے کہ ان گروپس اور آؤٹ گروپس میں زیادہ ڈیفرنسیشن نہ کرے اور ایک ان کو مل کے اور ساتھ لے کے جو ہے کام کرے اور تاکہ وہ بھی آؤٹ گروپ بھی ہیں جو پروڈکٹیو ہو ایل ایم ایکس تھیوری کی بات کی بیسیکلی اٹ ہائی لائٹس اور آرگیو کہ جتنا جو ہے آرگنائزیشن کی پرفارمنس اور انڈیویژول کی پرفارمنس ہوتی ہے وہ اتنا ہی ڈیپینڈ کرتی ہے کوالٹی آف ریلیشن شپ بٹوین لیڈر اینڈ فالوور جتنا ہائی کوالٹی ریلیشن شپ ہوگا لیڈر کا اپنے فالوور کے ساتھ تو اس وجہ سے جو ان کے درمیان ہے ورکنگ ریلیشن شپ ہوگا اچھا اور اس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ زیادہ اچھی ہوگی کمیونیکیشن زیادہ اچھی ہوگی کوارڈینیشن زیادہ ہوگی اچھی ہوگی تو لیڈر جو کام کہے گا میں سب آرڈینیٹ کو اوبجیکٹیوز اس کو کلیئر کلیریفائی کر سکتا ہے تو اسی طرح جو فالوور انڈرسٹینڈ کرے گا کوئی پرابلم میں فالوور کی سیکلوجیکل ورک ریلیٹڈ پرابلم ہے وہ لیڈر کو لیڈر جو ہے اس کو سالف کرے گا کیونکہ سائیکلوجیکل فیملی پرابلم جو ہے اور طرح کے ایشوز ہیں وہ جو ورک پرفارمنس کو جو ہے سفر کرتے ہیں اس کی وجہ سے ورک پرفارمنس سفر ہوتی ہے دیٹس وائے لیڈر جو ہے اس کو ہیلپ آؤٹ کرے گا اس کی ہر ممکن کوشش کرے گا کہ فیسیلیٹیٹ کرے اور اس کی پرفارمنس امپروو ہو تو جتنا ہائی کوالٹی ریلیشن شپ ہوگا امنگ دی لیڈر اینڈ فالوورز ون ٹو ون لیڈر یا فالوور کا جتنا اچھا ہوگا ریلیشن شپ اسٹرانگ ہوگا اتنا ہی ان کی جو ہے انڈیویجول کی جاب سیٹسفیکشن زیادہ ہوگی جاب سیٹسفیکشن زیادہ ہونے کی وجہ سے ڈیئر اسٹوڈنٹس اس کی پرفارمنس بہت اچھی ہوگی اور پرفارمنس اچھی ہوگی اس کی انڈیویجول کی گروپ کی تو الٹیمیٹلی جو ہے ارگنائزیشن سکسس حاصل کرے گی ارگنائزیشن کی پرفارمنس اچھی ہوگی ارگنائزیشن کی پروڈکٹیویٹی جو ہے وہ انکریز کرے گی تو دیر اسٹوڈنٹس دس از بیسیکلی دی ڈیئڈک اپروچ یا ورٹیکل ڈیاڈک لنکیج کی بات کی ون او ون ریلیشنشپ بیٹوین لیڈر اینڈ ایچ فالور ایچ انڈیویجل تو یہ بیسیکلی فوکس ہے ڈیاڈک تھیوری کا ایل ایم ایکس تھیوری کا ایکسچینج ریلیشنشپ کہ جتنے کالیٹی کے ریلیشنشپ ہوں گے اتنا افیکٹ کرے گا دونوں کی پرفارمنس لیڈر کی بھی اور سب آرڈینیٹ کی بھی اور الٹیمیٹلی جو ہیں آرگنائزیشن کی پرفارمنس بھی بڑھے گی

جو موسٹ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ فالوورز ہوتے ہیں اور جو افیکٹو لیڈر ہوتا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ اس کے فالوور بھی بڑے افیکٹو ہوتے ہیں اور اچھے فالوور شپ کی ایک نشانی ہے کہ وہ اپنے لیڈر کو بھی فیڈ بیک دیتا ہے اس کی بھی کوچنگ کرتا ہے وہ جو ہے اس کو گائیڈ کرتا ہے ڈیسیجن میکنگ میں ہیلپ کرتا ہے اگر کوئی غلط کام کا جو ہے بیہیویئر ہے لیڈر کا یا کوئی ڈیسیجن لیڈر نے غلط لیا ہے تو اسے پولائٹ وے میں اسے کنونس کرتا ہے بتاتا ہے کہ there are some other ways to improve the پرفارمنس اور there are other solutions as ویل well. ان کو سوچے اس کا مقصد بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ لیڈر صحیح کام کرے اور لیڈر جو ہے کامیاب ہو افیکٹیو ہو مگر یہ وقت کے ساتھ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو ہے ریلیشن شپ پہ جتنے کوالٹی کے ریلیشن شپ ہوں جیسے کہ ابھی ہم میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ریلیشن شپ وقت کے ساتھ ڈیولپ ہوتے ہیں ارلی سٹیجز میں جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کو لوگ جانتے ہیں اس کے بعد ان گروپس میں آتے ہیں اس کے بعد جو ہیں ان کے درمیان ایک میچول ٹائز بڑھتی ہیں جو ارلی سٹیجز پہ فیل ہو جاتے ہیں ان کے درمیان جو ہیں وہ تعلقات اچھے نہیں ہوتے وہ آؤٹ گروپس میں چلے جاتے ہیں جو ارلی سٹیجز سے گزر کے ان کے درمیان اور اسٹرانگ جو ہیں اسٹرانگ ٹائز بنتی ہیں پرسنل ٹائز بنتی ہیں تو اس اسٹیج پہ جو ہے فالوور کا جو ہے فیڈ بیک دینا لیڈر کو یا لیڈر کو ڈیسیجن میکنگ میں ہیلپ کرنا ایڈوائز کرنا اسے کوچ کرنا آسان ہوتا ہے کیونکہ اس میں اتنا ریلیشن شپ ڈیولپ ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو فالوور ہے میرے انٹرسٹ میں بات کر رہا ہے یہ میرے ساتھ آنسٹ ہے یہ میرے ساتھ کمیٹڈ ہے تو ان کے درمیان ایک پرسپشن جو ہے گیپ کم ہوتا ہے تو ان دس وے دو فالوور کین گیف ا یوزفل ایڈوائز ٹو ہز لیڈر اسی طرح فالوور کی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ اچھا جو فالوور ہوتا ہے اس میں سیلف کانفیڈنس زیادہ ہوتا ہے آ, وہ کام میں اس کی ایکسپرٹی زیادہ ہوتی ہے اس کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور اس کے پاس جو ہوتے ہیں سکلز ہوتے ہیں اور آنیسٹ so جو ہے اس کی آنیسٹی انٹیگریٹی ہوتی ہے کمٹمنٹ زیادہ ہوتی ہے اس کی اور اسی طرح جو افیکٹو فالوور ہے اس کا لوکس آف کنٹرول زیادہ ہوتا ہے انٹرنل لوکس آف کنٹرول زیادہ ہوتا ہے وہ وہ لوگ ہوتے ہیں اچھے فالوورز جو کہتے ہیں کہ ہم اپنا کام جو ہیں خود کر سکتے ہیں ہم اپنے گولز خود اچیو کر سکتے ہیں اور اپنے جو فی سچویشنل فیکٹرز کو ہم اپنی فیور میں کر سکتے ہیں تھرو اور ایفرٹ اور ہارڈ ورک جو ایکسٹرنل والے ہوتے ہیں لوکس کنٹرول وہ جو ہوتے ہیں بلیو کرتے ہیں کہ ان کی سکسیس اور جو فیلیر ہے وہ ایٹریبیوٹ کرتے ہیں بیونڈ دیئر کنٹرول جو سچویشنل فیکٹرز ہیں ان کے ساتھ تو اچھا فالوور بننے کے لیے جو ہے ایک جو ہے وہ جو ایک باقاعدہ جو ہے اس میں جو ہے لیڈر کا بھی رول ہے کہ اپنے لیڈر جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ کرے اپنے فالوور کی افیکٹو uh, جو لیڈر ہوتا ہے بیسیکلی وہ اس کے فالوور بھی افیکٹو ہوتے ہیں اور وی کین سی کہ لیڈر ڈیولپس اور پروڈیوسز لیڈرز لیڈر اچھا وہ ہوتا ہے student, جو لیڈر کو پروڈیوس کرتا ہے اچھے فالوور جو ہوتے ہیں اس کا جو لیڈر بھی اچھا ہوتا ہے یا ان ادر ٹرمز اچھے لیڈر کے جو ہوتے ہیں افیکٹو لیڈر کے جو ہوتے ہیں فالوورز بھی افیکٹو ہوتے ہیں تو یہ لیڈر کا کام یہ کہ پروڈیوس کرے یا ڈیولپ کرے اپنے فالوور کو تو اس کے بعد ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ کتنے قسم کے جو ہیں ٹائپس آف فالوورز ہو سکتے ہیں ایک فالوور وہ ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ جو ایکٹیو ہوتے ہیں پارٹیسپیشن ان کی زیادہ ہوتی ہے آرگنائزیشن کے کاموں میں انوالمنٹ زیادہ ہوتی ہے انٹرسٹ زیادہ لیتے ہیں اپنی جاب میں زیادہ انوالمنٹ ہوتی ہے ایکٹیو ورکر ہوتے ہیں اور ایک ہوتے ہیں پیسیو ورکر جن کی انوالمنٹ کم ہوتی ہے کام کی حد تک اپنا صرف رہتے ہیں اپنی جاب کریں اپنا ٹاسک کمپلیٹ کریں دیٹس فائن اس سے زیادہ نہ وہ پالیٹکس میں انوالو ہوتے ہیں نہ ارگنائزیشن کے ویژن اوبجیکٹیوز اور اس میں انٹرسٹ ہوتا ہے حاصل کرتی ہے ارگنائزیشن اپنے اوبجیکٹیوز یا سکسس حاصل کرتی ہے انہیں اس سے کنسرن نہیں ہوتا اتنا پیسے ورکر ہوتے ہیں اور ایٹ سیم ٹائم ان کی ایک ہوتی ہے جو ہے کیٹیگری ہوتی ہے ایک ہوتے ہیں انڈیپینڈنٹ ورکر ہوتے ہیں اور ایک ہوتے ہیں کریٹیکل تھنکر ہوتے ہیں اور ایک قسم کے ورکر ہوتے ہیں جو ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں وہ اپنا ہر کام جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ لیڈر ہمیں ڈائریکشن دے گا گائیڈنس دے گا جیسے کہے گا ویسے کریں گے اور وہ نہ اتنے اچھے کریٹیکل ہوتے ہیں نہ ان میں ہوتے ہیں نہ وہ کریٹیکلی ایویلویٹ کرتے ہیں نہ امپروومنٹ لاتے ہیں اپنے کام میں اور بیسیکلی دے آر اوبیڈین تو اگر ہم ایکٹیو اور دیکھیں جو ورکر ایکٹیو ہیں اور جو ورکر جو ہے Uh, جو ہیں ڈیپینڈنٹ ہیں اور نان کریٹیکل تھنکر ہیں تو وہ کنفارمیسٹ ہوتے ہیں بیسیکلی ایکٹیو ہوتے ہیں مگر ان میں نہ کریٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے نہ جو ہیں انڈیپینڈنٹ ورک کر سکتے ہیں تو ان کو جو لیڈر کہے گا وہ انہوں نے عمل درامت کرنا ہے اس کو فالو کرنا ہے اس کی انسٹرکشنز کو فالو کرنا ہے اور اپنا کام کرنا ہے اور جبکہ جو پیسیف ہیں اور ایٹ دی انوالمنٹ بھی کم ہوتی ہے ان میں جو ہیں اتنا انڈیپینڈنٹ ورک بھی نہیں کر سکتے اور نہ ہی دیئر اسٹوڈنٹ وہ ان میں کریٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے تو دیٹس وائے وہ جو ہوتے ہیں فالوورز وہ پیسو فالوورز ہوتے ہیں اب ایک فالوور ہوتے ہیں ایلینیٹڈ فالوورز ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں کریٹیکل تھنکر بھی ہوتے ہیں ان میں جو انٹیلیجنس ہوتی ہے ان میں انٹلیکچوئل ایبلٹیز ہوتی ہیں اور ان کی جو ہے انڈیپینڈنٹلی کوئی کام بھی اپنا چیلنجنگ کام کر سکتے ہیں مگر وہ لوگ ایکٹیو نہیں ہوتے ارگنائزیشن میں وہ پیسو رول ہوتا ہے ان کا نہ وہ زیادہ فیڈ بیک دیں گے لیڈر کو نہ زیادہ سجیشنز دیں گے نہ ڈیسیجن میکنگ میں اتنا انٹرسٹ لیں گے نہ ارگنائزیشن کے اوبجیکٹیو اور اس میں انٹرسٹ لیں گے سٹیٹیجی جو ہیں اس میں انٹرسٹ لیں گے جس کی وجہ سے جو ہیں وہ ایلینیٹیڈ فالوورز ہوتے ہیں اس کی کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے مے بی وہ گریونسز ان کو جن کی وجہ سے وہ فیل کریں کہ لیڈر نے ان کے ساتھ اچھا نہیں کیا بائس بیہیویئر تھا گریونسز ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ اچھے کامپیٹنٹ جو ہیں امپلائیز ہوں مگر آ, وہ پیسو موڈ میں چلے جائیں وہ انٹرسٹ نہ لیں یا لیڈر کی جو امپروومنٹ ہے لیڈر کے کام کے جو ہیں لیڈر کی جو گولز ہیں اوبجیکٹیوز ہیں ان میں وہ اتنا انٹرسٹ نہ لیں اور ان کو کنسرن نہیں ہے کہ لیڈر کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا وہ بیسیکلی اپنے کام سے کام رکھیں گے جو کام کا جائے گا کریں گے فار اینی ریزن وہ ہو سکتا ہے کہ وہ می بی گریمنسز ان کی ہوں اور یا ڈس اپوائنٹ ہوئے ہوں کبھی لیڈر سے جس کی وجہ سے وہ پیسو موڈ میں چلے جاتے ہیں اور ڈیئر اسٹوڈنٹ ایک ہوتے ہیں ایکٹیو فالوورز ہوتے ہیں ایکٹیو پارٹیسپیشن ہوتی ہے جاب جاب انوالومنٹ ہوتی ہے ارگنائزیشن کے میں انٹرسٹ لیتے ہیں اور ایٹ دی سیم ٹائم وہ کریٹیکل تھنکر ہوتے ہیں انڈیپینڈنٹلی ورک کر سکتے ہیں ان کے جو انٹیلیکچول ایبلیٹیز ہوتی ہیں وہ ہوتے ہیں افیکٹیو فالوورز ہوتے ہیں یہ جو فالوورز ہوتے ہیں یہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں جو ہیں ارگنیزیشن کی سکسس میں لیڈر کی سکسس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور یہ مل کے لیڈر کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کی جو ہے انڈیویجل سیٹسفیکشن بھی زیادہ ہوتی ہے اگر یہ لیڈر ان کو سپورٹ کرے لیڈر ان کی کیپیبلیٹیز کو یوٹیلائز کرے ان سے ان پٹ لے ان سے فیڈ بیک لے تو ڈیفینیٹلی وہ انسپائرڈ ہوتے ہیں وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی جو ہے یہ موسٹ جو ہے موٹیویٹڈ اینڈ ہائیلی پرفارم جو ہیں امپلائز ہوتے ہیں اور ان کو ہم ایفیکٹیو فالوورز جو کہتے ہیں یہ جو ہیں کریٹیکل ہیں کسی بھی آرگنائزیشن کی اور لیڈر کی سکسیس کے لیے تو اس کے بعد ایک ہے جو پریکمیٹک ہوتے ہیں فریگمیٹک فالوور جو ہوتے ہیں ان میں تمام ایکٹیف پیسیف ڈیپینڈنٹ ورکر انڈیپینڈنٹ ورکر کرٹیکل تھنکنگ اور نون کرٹیکل تھنکنگ کا مکسچر اور فلیور ہوتا ہے وہ اکارڈنگ تو دی سچویشن اپنے بیہیویئر کو سیٹ کرتے ہیں تو دیز کائنڈ آف پیپل موسٹلی آر سیٹ ٹو بی پولیٹیکل ان کو ایک پولیٹیکل کہا جاتا ہے کہ اگر کرائسز ہے تو اس میں دیکھیں گے اپارچونیٹی تو کام کرنا شروع کر دیں گے اپنی ایفرٹ کریں گے اور اپنا ایک اچھے طریقے سے ٹاسک کو جو ہیں کریں گے اور جو کانفلکٹ ہے یا پرابلم ہے یا کرائسس ہے اس کو ریزالو کر لیں گے مگر نہیں ضرورت تو وہ کام نہیں کریں گے تو یہ پریکمیٹک ہوتے ہیں تو دیٹس وائی جو ہیں یہ ان کو پولیٹیکل بھی کہا جاتا ہے تو اس وجہ سے جو ہے لیڈر کا کام ہے کہ کوشش کرے کہ افیکٹو فالوورز کو ایڈنٹیفائی کرے ایلینیٹڈ فالوورز کی جو ہے دیکھے کہ کیا گریونسز ہیں کیا ڈپریویشنز ہیں کیوں وہ ایلینیٹڈ ہیں ان کو جو ہے ایکٹیو موڈ میں لے کے آئے اور اسی طرح پرگمیٹک فالوورز کو بھی ریکنائز کرے تو یہ اچھے لیڈر کا کام ہے کہ اس کے جو ہے فالوورس بھی ایفیکٹیو ہوں تو جو ایفیکٹیو فالوور ہوتے ہیں اس کا لیڈر بھی ایفیکٹیو ہوتا ہے یہ میچول انفلوئنس کر سکتے ہیں ایک دوسرے کو اور لیڈرشپ کی ڈیفینیشن میں بھی ہم نے دیکھا تھا لیڈر اور جو سب آرڈینیٹ یا فالوور ہیں ان کا میچول انفلوئنس ہوتا ہے ٹو وے سٹریٹ ہے صرف لیڈر انفلوئنس نہیں کرتا بہیویئر کو فالوور بھی, بھی کرتا تھا افیکٹو فالوور بھی انفلوئنس کرتا ہے لیڈر کے بہیویئر کو اور افیکٹو فالوور جو ہوتے ہیں وہ کریٹیکل ہوتے ہیں فار سکسیس اور فیلیر آف اینی لیڈر اس کے بعد ہم نے بات کی تھی ڈیئر اسٹوڈنٹ ڈیلیگیشن کی بات کی تھی I am giving more time to these topic because these are the very important ٹاپک اور موسٹلی جو ایک نوٹ کیا جاتا ہے لیڈرشپ میں تو فالوور کو جیسے کہ اتنا وہ ہے ٹائم نہیں دیا جاتا اتنی وقت اس پر ریسرچ نہیں کی جاتی اور لیڈر پر زیادہ فوکس کیا دیا جاتا ہے مگر وداؤٹ فالور کوئی بھی لیڈر نہیں ہوتا اصل فالورز ہی ہوتے ہیں کسی انڈیویجل کے جو اسے ایزا ریکنائز کرتے ہیں اسے پرسیف کرتے ہیں ایزا لیڈر اور اس وہ پھر وہ انڈیویجل ایزا اے لیڈر کا رول ازیوم کرتا ہے اگر کسی کی فالوشپ بھی نہ ہو تو وہ لیڈر نہیں ہوتا اور ڈیلیگیشن جو ہے ڈیر اسٹوڈنٹ بہت ہی امپورٹنٹ جو ہیں ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے ایک جو ہے ٹول ہے جو ہے مینجر کی سکسیس اور افیکٹونیس کے لیے ڈیلیگیشن میں ہوتا ہے کہ اپنے ایڈیشنل رسپانسبلیٹیز یا نیو رسپانسبلیٹیز کسی اپنے سب آرڈینیٹ کو ڈیلیگیٹ کر دیتا ہے ڈیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن میں جو مینجر کا رول ہوتا ہے وہ جو ہوتا ہے بڑا ہی کریٹیکل ہوتا ہے اس پہ ورک لوڈ بہت زیادہ ہوتا ہے کسی بھی آر آرگنائزیشن کی سکسیز کے لیے جو لیڈر کا یا مینیجر کا رول ہے بہت ہی کرٹیکل ہوتا ہے اور اسی طرح مینیجر کے جو ہیں ورک لوڈ بھی بہت ہوتا ہے مینیجر پہ اور اس کا کام بھی بہت زیادہ ہوتا ہے سو اٹس نوٹ پوسیبل ہیومنلی پوسیبل نہیں ہے کہ سارے کام مینیجر خود کر سکے اب اس وجہ سے جو لیڈر ہیں وہ بیسکلی اچھے طریقے سے اسے اپنے کام کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیے یا افیکٹیو لیڈر وہ ہیں جو اپنے کام کو پراپرلی ڈیلیگیٹ کرنا جانتا ہے اسے پتا ہو کہ واٹ ٹو ڈیلیگیٹ کیا چیزیں ڈیلیگیٹ کرنی ہے اور واٹ ناٹ ٹو ڈیلیگیٹ کیا چیزیں ڈیلیگیٹ نہیں کرنی اور کس میں کیا کیپیبلٹیز ہیں کیا چیز وہ کر سکتا ہے اس میں کس قسم کی ایبلٹیز ہیں یا سکلز ہیں اس کے اکارڈنگلی اسے وہ ٹاسک یا رسپانسبلیٹیز اسائن کرنی ہے سو ڈیلیگیشن میں ہوتا ہے کہ نیو رسپانسبلیٹیز اپارٹ فرام دی جاب رسپانسبلٹیز کسی انڈیویژل کو دی جاتی ہیں مقصد یہ ہی ہوتا ہے کہ برڈن ہے جو ورک لوڈ ہے اس کو کم کیا جائے موسٹلی جو لوگ جو لیڈر ہیں وہ سارا کام خود کرنے کی کوشش کرتے ہیں آئی نو مینی مینیجرز وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ سارا کام جو ہے ہم خود کریں ساری پاورز اپنے پاس رکھیں آ, ان کی خواہش ہوتی ہے کہ پاور گین کریں پوزیشن گین کریں اپنے پاس رکھیں چیزیں تو یہ عموماً ہوتا ہے نارملی ہوتا ہے وہ ان افیکٹو جو ہیں مینیجر ہوتے ہیں اپنے کام میں ان کے ایفیشنسی نہیں ہوتی افیکٹونیس نہیں ہوتی بیکاز وہ ایک انسان کی کیپیسٹی ہوتی ہے وہ اس سے زیادہ کام یا پریشر برداشت نہیں کر سکتا تو وہ جب سارے کام خود کرتا ہے تو ایک یا دو کام اگر وہ خود کرتا تو وہ اچھے طریقے سے کر سکتا تھا مگر وہ جب ایک انسان چھ کام لے لے تو

کچھ چیزیں ہیں جسے جو ہیں گائیڈ لائنز ہیں ڈیلیگیشن کے وقت کے کچھ چیزیں ہیں جن کو ڈیلیگیٹ نہیں کرنا چاہیے جیسے ایک کام جو ڈائریکٹلی لیڈر کی یا اپر مینجمنٹ کی طرف سے کسی کو ملا ہے تو اسے ڈیلیگیٹ نہیں کرنا چاہیے کسی کمیٹی کا اس نے ہیڈ بنایا یہ نہیں کہ وہ کسی اور کو اس کا ہیڈ بنا دے اور اسے کہ تم جو ہیں اس کمیٹی اس کام کو چلو اسی طرح کانفیڈنشنل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ورک ہوتا ہے اس کو اپنے پاس رکھے اس کو جو ہے ڈیلیگیٹ نہیں کرنا چاہیے اسی طرح کوئی امپورٹنٹ نیچر یا ارجنٹ نیچر کا کام ہے اور جس پہ جو ہے جو اپر مینجمنٹ ٹاپ مینجمنٹ بہت انحصار کر رہی ہے ڈپینڈ کر رہی ہے اور وہ ایکٹیولی مانیٹر کر رہی ہے اس ٹاسک کو کہ یا ان کی یا ارگنائزیشن کی سکسیز اس پہ رہی ہے تو اس میں یہ ہے کہ لیڈر کو چاہیے کہ اس کام کو اس ارجنٹ نیچر آف امپورٹنٹ نیچر آف کام کو جس کی سگنیفکین بہت زیادہ ہے وہ کام خود کرے اسی طرح جو چیزیں ہیں ڈیلیگیٹ کی جا سکتی ہیں وہ کسی کو پیپر ورک روٹین ورک جو ہے وہ ڈیلیگیٹ کیا جا سکتا ہے ڈیفرنٹ کمیٹیز بنا کے جو ہیں اس کو اسائیمنٹس جو ہیں ڈیلیگیٹ کی جا سکتی ہیں اسی طرح ٹیکنیکل میٹرز جو ہیں جس میں ٹیکنیکل کیوریز ہیں اور جو اس طرح کے روٹین جو ہیں ٹیکنیکل کوشچنز اور میٹرز ہیں کسٹمر کے ریلیٹڈ ہیں یا کسی سپلائر یا اور کسی ارگنیزیشن کی طرف سے ان کی کراسپینڈنس کر سکتا ہے ڈیلیگیٹ کی جا سکتی ہے اسی طرح جو ہیں اور ٹاسک ہوتے ہیں جن کی اتنی امپورٹنٹ نیچر نہیں ہوتی یا اتنے سگنیفیکنٹ ان کی جو ہے جو امپورٹنس نہیں ہوتی یا ارجنٹ نہیں ہوتے وہ ڈیلیگیٹ کیا جا سکتا ہے مگر اچھا مینیجر جو ہوتا ہے وہ اس کو چاہیے کہ وہ اچھے طریقے سے مانیٹر بھی کرے Uh, جو ڈیلیگیشن کے اس کو مانیٹر بھی کرے تو ڈیلیگیشن کے ایک پرپز یہ بھی ہوتا ہے کہ اپنے ایمپلائیز کی ڈیولپمنٹ بھی کرنا ایمپلائی ریلیٹڈ پرابلمز ہیں سالو کرے خود اس کو ڈیلیگیٹ کی جا سکتے ہیں کہ وہ خود سالو کرے خود دیکھے اپنے کام کو پرابلمز کو سالو کرے تاکہ ان کی جو ہے وہ ایک طرح کی نرچرنگ ہو ڈیولپمنٹ ہو ان کو ڈیسیجن میں کی کوئی ہے ایسی کہ جس میں اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے ان کو جو ہے وہ ڈیلیگیشن دی جا سکتی ہے کہ آپ یہ اس جو ہے لیمٹ میں اس ڈومین میں رہتے ہوئے اس لیول کا ڈیسیجن آپ خود کر لیں تاکہ جب وہ فیوچر میں جو ہے اپر پوزیشن پہ آئے پروموشن ہو تو اس کے پاس ایک ڈیسیجن میکنگ کیپیبلٹیز ہو وہ سچویشن کو ہینڈل کر سک کر چکا ہو ڈیفیکلٹ سچویشن میں کام کر چکا ہو یا ہائیر رسپانسبلٹیز کو وہ پرفارم کر چکا ہو تو ایک ڈیولپمنٹ پروسیس بھی اور ہے اور ڈیلیگیشن جو ہیں مینجر کو کرنی چاہیے اس سے اس کی اپنی جو ہیں افیکٹیونیس انکریز ہوتی ہے مگر ڈیلیگیشن کر کے بھول نہیں جانا چاہیے ایک چیک پوائنٹس رکھنے چاہیے اسکیجل بنانا چاہیے کہ کیسے اس کی جو ڈیلیگیشن کی ہے سب آرڈینیٹ کو اس کی کیسے مانیٹرنگ کرنی ہے تو ڈیئر اسٹوڈنٹ دس از آل اباؤٹ دی ڈائڈک اپروچ لیڈرشپ اینڈ فالوورس کا جو ریلیشن ہے اور فالوور پہ بات کی اور ڈیلیگیشن پہ نو وی کم ٹو دی لرننگ آبجیکٹو آف دی ٹوڈے ٹاپک اس میں آج ہم بات کریں گے گروپس اینڈ ٹیمس کی اور ٹائپس آف گروپس کی بات کریں گے اور گروپ ڈیولپمنٹ اسٹیجز کی بات کریں گے گروپ تھنک اور سوشل لافنگ کی بات کریں گے آئی ہیو ٹیکن یور مچ ٹائم

ٹیم جو ہوتی ہے بیسیکلی ایک کمپلیمنٹری سکلز کے لوگ ہوتے ہیں جو آپس میں مل کے ایک ٹاس پہ کام کرتے ہیں ایک پروجیکٹ پہ کام کرتے ہیں یہ انڈیویجولس ہوتے ہیں جن کے پاس کمپلیمنٹری سکلز ہوتے ہیں اور شیئرڈ آبجیکٹو اور کامن ویژن ہوتا ہے جبکہ مینیجر جو ہے گروپ بنا سکتا ہے بائی پوٹنگ ٹوگیدر ڈیفرنٹ کائنڈ آف پیپل ان ا گروپ اور رینڈملی ایک گروپ بنا سکتا ہے مگر یہ کہ آل ٹیمس کین بی اے گروپ بٹ آل گروپس کین بی اے ٹیم موسٹ آف دی جو ہے بکس میں گروپس اور ٹیمس کو انٹرچینجبلی یوز کیا گیا اور ان کو آلٹرنیٹیولی ان ورڈس کو یوز کیا گیا بٹ دیر از اے ڈفرینس جو ہے دیر آر ڈفرینسز بٹوین ٹیمز اینڈ گروپس ٹیم کس پہ فوکس کرتی ہے شیئرنگ آف انفارمیشن ان سائٹس اینڈ پرسپیکٹو

ان کی جو جو ہے ٹاسک پرفارمنس ہوتی ہے انڈیویژلس کی وہ ادر ٹیم ممبرس پہ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے تو یہ اس وجہ سے ایک دوسرے کی پرفارمنس کو ری انفورس کرتے ہیں اگر ایک ٹیم ممبر اچھا کام نہیں کرتا تو دوسرے کا کام بھی سفر ہوتا ہے اگر سارے ٹوگیدر سے کام کریں تو اوور آل ٹیم کی پرفارمنس انکریز ہوتی ہے گروپ میں ویریز ویلیوز کمٹمنٹ ویریز مور انڈیپینڈنٹ اور اسٹرانگ لیڈر ہوتا ہے اس میں انڈیویژل اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے گروپس جو ہوتے ہیں اس میں ٹریڈیشنل مینجمنٹ ہوتی ہے اس میں جو ہوتا ہے زیادہ فوکس جو ہوتا ہے اور جو اتھارٹی ہوتی ہے ڈائریکشن ہوتی ہے کنٹرول ہوتی ہے وہ لیڈر کا ہوتا ہے لیڈر کنٹرول کر رہا ہوتا ہے اس میں اسٹرانگ لیڈرشپ کا رول ہوتا ہے گروپس کو ساتھ لے کے جو ہیں ایک ان کا ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ لے کے چلتا ہے اور اس کی ڈائریکشن پہ جو ہے گروپ کام کرتا ہے جبکہ ٹیم میں جو ہوتا ہے شیئرڈ مش, مشن ہوتا ہے گروپ میں یہ ہوتا ہے کہ کمیٹمنٹ ویریز کر سکتی ہیں کوئی حالی کمیٹڈ ہوگا کوئی کم ہوگا ان کے جو ابجیکٹیوز ڈیفرنٹ ہوں گے مگر ٹیم کے ایک جو ڈیفینیشن میں ہے کہ ان کے آ, مشن جو ہے کامن ہوگا رسپانسیبلٹیز جو ہیں وہ کلیکٹیو ہوں گی کلیکٹیولی ایک ٹاسک پرفارم کرنا ہے یا ایک آؤٹ پٹ ایک پروڈکٹ یا سروس ڈیلیور کرنی ہے یا پروجیکٹ بنانا ہے فار ایگزامپل ایک کنسٹرکشن آف ہاؤس ہے یا مینوفیکچرنگ آف کار ہے یا ڈیزائننگ آف نیو پروڈکٹ ہے نیو پروڈکٹ یا انویشن ہے تو اس کے لیے ایک ٹیم بنائی جاتی ہے جس کا پرپز جو ہوتا ہے یہ ہوتا ہے کلیکٹیو ریسپانسبلٹیز ہیں کہ اس کی ٹیم کے جو آبجیکٹیوز ہیں اور آؤٹ پٹس ان کو اچیو کیا جائے بائی ورکنگ ٹوگیدر اسٹرانگ کمٹمنٹ ہوتی ہے کامن گولز ہوتے ہیں شیئرڈ لیڈرشپ رولز ہوتے ہیں اس میں اس میں یہ نہیں کہ ڈائریکٹلی لیڈر اے ٹیم لیڈر ہوتا ہے موجود ہوتا ہے مگر یہ کہ ایٹ ٹائم جیسے سیلف مینج ٹیم ہے اس میں ڈسٹریبیوٹیڈ لیڈرشپ کا کونسپٹ ہے ہم پڑھیں گے ڈیٹیل میں جا کے اس میں لیڈرشپ رول کو جو ہے روٹیٹ کیا جاتا ہے ڈیفرنٹ جو ٹیم کے جو ہیں میمبرز ہوتے ہیں اکارڈنگ ٹو دیئر ایکسپرٹیز اور اسکل اگر وہ ٹاسک کے اس سے ریلیٹڈ اس پہ کوئی میٹنگ ہو رہی ہے یا کوئی ایونٹ ہو رہا ہے تو وہ اس کو ایز اے لیڈرشپ کے رول میں کنوین کرتے ہیں انڈیویجل اینڈ میچرل اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے اکانٹیبلیٹی جو ہوتی ہے اس میں انڈیویجل بھی ہو سکتی ہے اور نارملی جو ہوتی ہے وہ ٹیم اکانٹیبل ہوتی ہے ٹیم لیڈر پہ بات آتی ہے اگر ٹیم پرفارمنس اچھی نہ دے اور اسی طرح ایکویلٹی ہوتی ہے جو پراپر ایک طرح کے جو ہیں ٹیم میں جو ہیں ریسورسز کو ایکویلی جو ہیں کوشش کی جاتی ہے ڈسٹریبیوٹ کی جائے رسپانسیبلٹیز کو شیئر کیا جائے اور اوورال آل بائی ورکنگ ٹوگیدر دے کین پروڈیوس ا مور پروڈکٹیو ورک اور اوورال جو ہیں تمام انڈیویژلس کی جو ہے پرفارمنس انکریز کرتی ہے اگر گروپ آپس میں مل کے کام کریں ٹیم میمبرز جو ہیں آ, آپس میں مل کے کام کریں ٹائپس آف ورک گروپس کیا ہیں ورک گروپس جو ہوتے ہیں ایک فارمل ورک گروپس بھی ہو سکتا ہے ایک فارمل ورک گروپس بھی ہو سکتا ہے تو اسی میں جو ہے فارمل اور انفارمل ورک گروپس میں وی ول ڈسکرائب دی ٹیم اس میں ٹیم بھی آتی ہیں فارمل ورک گروپس ہیں جو کمانڈ گروپس ہوتے ہیں ٹاسک فورسز ہوتی ہیں اور ٹیمس ہوتی ہیں اور سیلف مینج ورک مینج ورک ٹیمس ہوتی ہیں ان فارمل گروپس میں فرینڈشپ گروپ ہوتے ہیں اور انٹریسٹ ہوتے ہیں جن کا ایک خاص اوبجیکٹیو ہوتا ہے خاص انٹریسٹ ہوتا ہے وہ آپس میں مل کے ایک خاص انٹریسٹ کے لیے وہ ہیں ایک اس کے لیے کام کرتے ہیں فارمل گروپ کیا ہے گروپ اسٹیبلش بائی دی مینجمنٹ ٹو ہیلپ آرگنائزیشن اچیو اٹس گول فارملی uh, جو ہے ٹاپ مینجمنٹ جو ہے اس کو ڈسکرائب کرتی ہے رول کو جو ہیں, uh, ہے ڈسکرائب کرتی ہے اسائن کرتی ہے ٹیم میمبرز گروپ میمبرز اور اس کو ایک رسپانسیبلٹی دیتی ہے ان فارمل ورک گروپ کے ہوتے ہیں اے گروپ دیٹ امرجز نیچرلیٹ ممبرشپ ان گروپ ول ہیلپ دیم اچیو دیئر گولس اور میٹ دیئر نیڈ اسی طرح جیسے ان گروپس اور آؤٹ گروپس کی بات کی ایک ٹائم یہ انفارمل لیول پہ ورک گروپ بن جاتے ہیں جن کو ہوتا ہے کہ ہم اس گروپ کے ساتھ اگر ایفیلیٹ کریں گے تو وہ انڈیویژل کوشش کرتا ہے کہ انفارملی اس گروپ کے ساتھ بیٹھے اس گروپ کے ساتھ ایسوسیٹ کرے تاکہ اسے پتا ہوتا ہے اس گروپ کے ساتھ رہنے سے مجھے بینیفٹس ملیں گے یا اس کا ایک کوئی انٹرسٹ ہوتا ہے اس گروپ کے ساتھ کمانڈ گروپ ہوتا ہے فارمل ورک گروپ کنسسٹنگ آف سب آرڈینیٹس ہو رپورٹ ٹو دی سیم جو ایک ہی طرح کے جو ایک لیڈر کو جو ہیں رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ انڈر دی کمانڈ آف دی جو ہیں مینیجر یا لیڈر ہوتے ہیں اور وہ تمام جو گروپس کے ممبر ہوتے ہیں ایک فارملی ان کو اسائن کی گئے ہوتے ہیں ٹاسک اور وہ جو ہے ان پہ ایک مینیجر یا ایک جو ہوتا ہے لیڈر ہوتا ہے اوپر ان کو کمانڈ کرتا ہے اور آل جو ہے انڈیویژل سب آرڈینیٹس آر سپوز ٹو رپورٹ دیس لیڈر اور مینیجر ٹاسک فورس کے ہوتی ہے فارمل ورک گروپ کنسسٹنگ آف اے پیپل ہو کم ٹوگیدر ٹو اکمپلیش ار اسپیسیفک گول جس طرح پنجاب میں جو ہے ٹاسک فورسز ہیں ڈیفرنٹ جو ہے, پہ, ہیں سبجیکٹس پہ ٹاسک فورسز ہیں فوڈ کنٹرول پہ اور اسی طرح اور جو ہیں ٹاسک فورس بنائی جاتی ہیں جنہیں ایک جو ہے جو رسپانسبلٹیز دی جاتی ہیں تاکہ ایک سپیسیفک جو گول ہیں وہ اچیف کریں ٹیم کیا ہوتی ہے فارمل ورک گروپ اب ٹیم جو ہوتی ہے یہ بیسیکلی فارمل ورک گروپ ہوتا ہے ٹیم جو ہوتی ہے انڈی انفارمل نہیں ہوتا کہ لوگ کچھ مل کے اپنا کام شروع کر دیں بلکہ اس کے پیچھے ارگنیزیشن کی سپورٹ ہوتی ہے یا ارگنیزیشن کی جو ہوتی ہے ویل ہوتی ہے ٹاپ منیجمنٹ کی اور وہ اکارڈنگلی اپنی نیٹ کو دیکھتے ہوئے اوبجیکٹیز یا اپنے جو ہیں سٹرکچر کو جاب سٹرکچر یا ارگنیزیشن کی سٹرکچر یا پروڈکٹ اور سرویسز میں کیا انویشن لانا چاہ رہے ہیں یا کس پرپس کے لیے بنا رہے ہیں نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کے لیے بنا رہے ہیں تو اس کے لیے ایک اسپیسیفک پرپز یا گول کے لیے وہ ٹیم کریٹ کی جاتی ہے پرپز ہوتا ہے کہ کمپلیمنٹری سکلز کے لوگ آپس میں مل کے کام کریں تاکہ کامن جو ہیں گروپ لیول گولز ہیں وہ اچیف کیے جا سکیں اسی طرح سیلف مینجڈ ورک ٹیمز ہیں وی ول ڈسکس دس ڈیٹیل اس میں فارمل ورک گروپ پیپل who are jointly responsible for ensuring that the team accomplishes its goal and who lead سیلف اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ مور انڈیپینڈنٹ ٹیم ہوتی ہیں ان پر کنٹرول جو ہوتا ہے اپر مینجمنٹ کا کام ہوتا ہے یہ اپنے روز مرہ کے ڈیسیجن خود کرتے ہیں اپنی ریسورس ایلوکیشن خود کرتے ہیں لیڈرشپ رول ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں روٹیٹ کرتے ہیں ویڈن ٹیم میمبر اور جوائنٹ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں اور اس میں یہ ہے تاکہ جو ان کی جو آبجیکٹیوز ہیں گولز ہیں وہ وہ ہیں اپنی جو ہیں پیس سے کام کرتے ہوئے اپنی وے سے ڈسیجن میکنگ کرتے ہوئے اور وہ انڈیپینڈنس انہیں زیادہ دی جاتی ہے فلیکسیبلٹی زیادہ دی جاتی ہے رسپانسبلیٹیز جو ہیں ان کو زیادہ دی جاتی ہیں اور ڈسیجن میکنگ پاور زیادہ دی جاتی ہے تو یہ جو ہوتی ہیں سیلف مینج ٹیم ہوتی ہیں اپنا جو ہیں کام خود مینج کرتی ہیں اور انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے ٹو ڈیزائن دیئر ورک اسٹرکچر جاب اسٹرکچر اور اس طرح جو ہے ڈیسیجن میکنگ میں وہ انڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں وی ول ڈسکس سیلف مینج ورک ٹیم ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ جو ہیں او بی میں ہیں اور لیڈرشپ میں ہیں کہ گرو آرگنائزیشنز میں ہیں کہ سیلف مینج ورک ٹیمز ہیں جو کریٹیو ہوتی ہیں اور موسٹ آف دی ڈیفیکلٹ جو ہیں پرابلمس ہوتی ہیں ان کا سلیوشن جو ہوتا ہے سیلف مینج ورک ٹیم دیتی ہیں اور زیادہ تر جو کریٹیو ورک ہوتا ہے وہ سیلف مینیج ورک ٹیم جو ہیں وہ دے, کرتی ہیں دیٹس وائی آرگنائزیشن آر موونگ ٹورڈ سیلف مینیج ورک فرنشپ گروپ جو ہوتا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ گروپ آف پیپل ہوتے ہیں آپس میں جیسے آپ کے بھی کلیگز ہوں گے دوست ہوں گے جو اپارٹ فرام ورک بھی ہو سکتے ہیں جن کے ساتھ آپ کمپنی انجوائے کرتے ہیں سوشلائز ہوتے ہیں ان کے ساتھ موویز دیکھنے جا سکتے ہیں ان کے ساتھ کھانا کھانے جا سکتے ہیں ان کے ساتھ جو ہیں اپنے جو ہیں ٹائم گزارتے ہیں ان کے ساتھ اپنے جو ہے پرسنل ایشوز کو شیئر کرتے ہیں آف دی جاب ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو یہ آپ کا ایک فرینڈ شپ گروپ ہوتا ہے کسی کا زیادہ فرینڈ شپ گروپ ہوتا ہے بڑا ہلکا بڑا ہوتا ہے فرینڈ شپ کا کسی کا جو ہے لیمیٹڈ ہوتا ہے تو اکارڈنگ ٹو دیر پرسنیلیٹی جو ہے انٹرسٹ اور ان کے جو ہے جو کامن انٹرسٹ ہو اس کی بیسس پہ جو ہے لوگ اپنے فرینڈ شپ بناتے ہیں یہ انفارمل ورک گروپ ہوتا ہے انٹریسٹ گروپ جو ہے اس میں یہ ایک خاص پرپز ایک خاص انٹرسٹ کے لیے سارے لوگ کوئی گروپ آف پیپل اکٹھے ہو جائے جیسے انوائرمنٹل پروٹیکشن جو ہے اس کے لیے کچھ لوگ اکٹے ہو جاتے ہیں گروپ ہے اسی طرح آ, کچھ ہیں جو واکس ارینج کی جاتی ہیں اسی طرح کسی خاص آبجیکٹوس پہ چائلڈ لیبر پہ آ, کچھ جو ہیں گروپس کام کر رہے ہیں تو ان کا ایک انٹرسٹ ہوتا ہے آ, وہ اپنے اس انٹرسٹ گروپ کہلاتے ہیں جو اپنے ایک انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں رائٹس کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کا ایک کامن گول ہوتا ہے جو اس کے لیے جو ہیں ایفرٹ کرتے ہیں گروپ کی کیا ڈیولپمنٹ سٹیجز ہیں ڈیر سٹوننٹ سب سے پہلے جو ہوتا ہے فارمنگ سٹارمنگ نارمنگ پرفارمنگ اینڈ ایڈجارننگ فارمنگ میں کیا ہے گروپ میمبر سٹرائیس تو گیٹ ٹو نو ایچ ادر اینڈ اسٹیبلش ایک کامن انڈیسٹینڈنگ فرس سٹیج ہوتی ہے جیسے آپ فرینڈ بھی کسی کو بناتے ہیں تو اس کے ساتھ ملتے ہیں اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں سمجھتے ہیں دیکھتے ہیں ہمارے انٹریسٹ میچ کر رہے ہیں اور ہمارے جو ہیں اس طرح کی جو ہیں ویلیوز ایک جیسی ہیں تو اسی طرح جب گروپ ہوتے ہیں بہت گروپ بھی ہوتے ہیں وہ آپس میں بیٹھتے ہیں ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جو گروپ میں گروپ میمبرز ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کامن انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوتی ہے اس کے بعد جو ہوتے ہیں سٹارمنگ ہوتی ہے کہ اس میں پھر جیسے جیسے وقت کے ساتھ گروپ ڈیولپ ہوتا ہے اس میں کنفلکٹ ارائز ہوتے ہیں ممبرس جو ہوتے ہیں وہ رجسٹسٹ کرتے ہیں کوئی اس کی کنٹرول لینا چاہتا ہے گروپ کا کوئی ڈومینیٹ کرنا چاہتا ہے آپس میں ان میں ڈس ایگریمنٹ آتے ہیں کنسرننگ لیڈرشپ انڈی گروپ تو اس کے بعد وہ برے جو ہے کانفلکٹ میں جاتی ہے ٹیم اور گروپ اور اس کے بعد جو ہے رزسٹ کرتے ہیں لیڈرشپ جو رول کے اوپر ان کی وہ ہوتے ہیں کنفلکٹ ہوتے ہیں کون لیڈر کا رول عظیم کرے گا اور کوئی ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کچھ میں کچھ پرسنیلیٹی ڈیفرنسیز آ جاتے ہیں کچھ میں جب بات میں ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ہمارے انٹرسٹ جو ہے ایک جیسے نہیں ہے ہماری پرسنیلیٹیز ایک جیسی نہیں ہے تو اس اسٹیج پہ کانفلکٹ آتا ہے آفٹر دیز جب کانفلکٹ ریزالو ہو جاتا ہے ایگریمنٹ آ جاتا ہے کلیر ہو جاتا ہے کہ کون کس کے ساتھ ہے کون سے گروپ میں کیا میمبرز میں آپس میں انٹرسٹ میچ کریں اور تو وہ ایک آپس میں جو جن کے انٹرسٹ میچ کریں کانفلکٹ ریزولو ہو جاتا ہے تو ایڈ دس اسٹیج ہے کام ڈاؤن سچویشن کام ڈاؤن ہوتی ہے اور سارے مل کے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ایک جو ہے اپنے جو ہیں پرابلمز کو اور کسی کے جو ہے جو گریونسز ہیں ریزرویشنز ہیں اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ان کے بارے میں زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے گروپ ممبرس کے بارے میں تو آپس میں پھر وہ مل کے کام کرنا شروع کرتے ہیں اور وہ سیٹل ہو چکے ہوتے ہیں ان میں جو کانفلکٹ ہوتا ہے وہ ریزالو ہو چکا ہوتا ہے ان کی جو ہے گریمنسز ہوتی ہیں اپنے جو جس جس کے کسی کے بارے میں کوئی ریزرویشنز ہوتی ہیں وہ کلیئر ہو چکی ہوتی ہیں تو ان کے درمیان اور سوشل ٹائز یا پرسنل ٹائز سٹرونگ ہوتے ہیں اس کے بعد ٹیم ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے کام کرنا شروع کرتی ہے اور پرفارمنس دیتی ہے آفٹر دی جب گول اچیو ہو جاتے ہیں اور کمپلیش ہو جاتا ہے ٹاسک آفٹر ٹاسک کمپلیشن وہ جو ہیں گروپ جو ہیں یا ٹیم ہے ڈسپینڈ ڈسپینڈ ہو جاتی ہے تو ڈسبینڈ ہونے کے علاوہ کچھ انفارمل گروپس ہوتے ہیں میں بھی ڈس بینڈ نہ ہو آپس میں ایڈجارڈ نہ ہو مگر نارملی فرینڈشپ سرکل بھی ہوتا ہے ایڈ ٹائم آپ کے جو ہیں کلوس جو ہیں فرینڈس ہوتے ہیں جو لیمیٹڈ ہوتے ہیں فیو نمبرز ہوتے ہیں ان کی ساتھ رہتا ہے اور نارملی کچھ عرصے بعد جب آپ اپنے اپنے آپ کے انٹرس چینج ہوتے ہیں آپ کی اپنے جابس کے حوالے سے آپ آپ کی لوکیشن چینج ہوتی ہے یا آپ سٹیڈیز کے حوالے سے کہیں جاتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے جو صرف ایک یا دو یا چار Uh, پانچ لوگ رہتے ہیں گروپ کے وہ آپس میں رہتے ہیں ادر وائز جو ہیں وہ میجورٹی جو ہیں گروپ میں وہ اسپلٹ کر جاتے ہیں آرگنائزیشن میں بھی ٹیمز ہوتی ہیں ڈیر ری اسٹوڈنٹس گروپس ہوتے ہیں جب وہ کام کمپلیٹ کر لیتے ہیں انٹرسٹ گروپ ہیں جیسے کوئی اور اس طرح جو سپیسیفک پرپس کے لیے گروپس ہیں وہ جب اپنا کام کر, ختم کر لیتے ہیں تو وہ ڈس بینڈ ہو جاتے ہیں وہ آپس میں ڈسپرز ہو جاتے ہیں یا گروپ ختم ہو جاتا ہے Punctuated equilibrium model of group development recognizes that members working to meet a deadline approach their task differently in the first half of their time together than they do in the second half. Is hai? Phase group may define their task, setting a mission that is unlikely to change until the second half, the, of, half of the group's life. Phase 2 may recognize that groups must operate differ differently in order to meet its goal. اس میں یہ ہے کہ جب شروع میں فیز ون آتا ہے کوئی ڈیڈ لائن ہے کوئی کام کرنا ہے گروپس نے کوئی ایک ٹارگٹ اچیو کرنا ہے تو شروع میں ایک شیئر کرتے ہیں کامن انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرتے ہیں ڈیفائن کرتے ہیں کہ کیسے کام کو کرنا ہے اور کیا ٹاسک ہیں مشن سیٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے اسی کے ساتھ اسٹرک رہتے ہوئے اپنا جو ہے مشن کو اچیو کرنا ہے بٹ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنا جب کام شروع کرتے ہیں تو وقت کے ساتھ جب ہاف وے پہ پہنچتے ہیں اور ڈیڈ لائن قریب آنا شروع ہوتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں نہیں یار یہ کام اس طریقے سے نہیں ہوگا ہمیں ڈیفرنٹلی بہیو کرنا ہوگا یا وے آف جو ہیں ورکنگ چینج کرتے ہیں یا اپنا جو ہیں ایفرٹ زیادہ پٹ کرتے ہیں اور مینز کہ وہ اپنا ڈیفرنٹ وے میں بہیو کرتے ہیں ٹو اچیو دیئر گول جیسے گروپ میں ایک چینجز شروع میں گروپ آیا گروپ آپس میں بیٹھا اس نے چینجز جو ہیں کی اور ایک اس پہ ایگریمنٹ کیا کنسنسز کیا اس کے بعد جب انہوں نے کام کرنا شروع کیا تو اس کے بعد ہاف پے پہ, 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 پہ پہنچ کے لگا کہ یار یہ کام اب ڈیڈ لائن میٹ نہیں ہوگی ہمیں اپنے کام کو تیز کرنا ہے یا اپنی اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے اس کے بعد جو ہیں وہ دوبارہ پیریڈ آف چینج میں آتے ہیں گروپ میکس چینجز اگین وہ اگین چینجز لے کے آتے ہیں پھر فائنل چینجز ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور ڈیڈ لائن کو دیکھتے ہوئے اور اس کو مدنظر رکھتے ہوئے وہ اپنے جو ہے وے فارورڈ ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور اکارڈنگلی وہ اپنا جو ہے ڈیڈ لائن کے اندر کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ٹاسک کو کمپلیٹ کریں سوشل فیسلٹیشن کیا ہے ڈیئر اسٹوڈینٹس گروپ ممبرس انہانس دی پرفارمنس آف ویل لرنڈرس آف ادر گروپ ممبرس دی پرفارمنس آف ڈیفیکلٹ کمپلیکس اور نارمل دیٹ انوالوبل ایکسپینڈیچر اور ایفرٹ تو ڈیئرسٹوڈنٹ گروپ نارمس کیا ہوتے ہیں گروپ نارمس یہ ہوتے ہیں جس میں انفارمل اور فارمل رولس جو ہوتے ہیں آف کنڈکٹس اور بہیویئر کنسیڈر کیے جاتے ہیں امپورٹنٹ بائی موسٹ گروپ ممبرس ایک ڈیسائڈ کیا جاتا ہے کہ یہ نارمز ہوں گے آ, ہم نے اس طریقے سے کام کرنا ہے کسی نے کسی کے جو ہے ٹرسٹ کو بریج نہیں کرنا کسی نے کسی کے کام میں فار ایگزامپل مداخلت نہیں کرتے اپنے آپ فرنڈز بھی ہوتے ہیں ان میں بھی ایک نارمس ڈیولپ کیے ہوتے ہیں کہ یار یہ لیولس ہیں اور اس طرح ہم نے جو ہیں گروپس کو لے کے چلنا ہے اپنے گروپ میں ایسے بہیو کرنا ہے اور یہ بہیویر جو ان اپروپریٹ ہے اسی طرح ورک گروپ جو ہوتے ہیں اور ٹیمز جو ہوتی ہیں ان میں بھی ایک گروپ نورمز ہوتے ہیں کہ گروپ نے ایک انفارمل ہوتا ہے یا فارملی رولز بنا لیے جاتے ہیں کہ اگر ڈیسیز میکنگ کرنی ہے گروپ میں تو ایک لیڈر نہیں کرے گا تمام مل کے کریں گے اور اگر کوئی اپنے کام میں چینجز لانا چاہتا ہے یا اپنے وے سے کرنا چاہتا ہے اپنے فار ایگزامپل ورکنگ آرز میں یا اپنے وے آف ورکنگ میں چینج کرنا چاہتا ہے تو مے بی ہو کہ آپ جب تک دوسرے گروپ ممبرس کی کانسنٹ نہیں لیں گے اگریمنٹ نہیں لیں گے آپ نہیں کر سکتے تو اسی طرح ہیں کچھ فارمل رولس ہوتے ہیں بے بے کہ تمام ایک جو ہیں کریں اور اور کیا ہے اس کو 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 ان ان کرتے تاکہ کے کنٹرول یہ ہو سکتا ہے کہ کئی وقت کے ساتھ ساتھ جب آپس میں انٹریکٹ کرتے ہیں تو ایک نارمس ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ اس طرح کام کرنا ہے ہم نے اپنی انفارمیشن کو جو بھی ہے کسی نے کوئی انفارمیشن کسی کے پاس تو وہ شیئر کرنا ہے کوئی ڈیسیجن کرنا ہے تو سب سے پوچھ کے کرنا ہے گروپ میں اور سب کو بتانا ہے یہ نہیں کہ کوئی کام کر لیں اور بتائیں نہ یا کوئی انفارمیشن ہے وہ شیئر نہ کریں تو یہ انفارمیشن بھی جو ہیں نارمس ہوتے ہیں بیسیکلی پرپز یہ ہوتا ہے یہ ڈائریکٹ اینڈ کنٹرول بیہیویرز آف دی گروپ ریزنز کیا ہوتے ہیں کمپلائنس کے جو سٹینڈرڈز ہیں ان کو فالو کیا جائے تاکہ ریوارڈ اور پنشمنٹ کا جو کنسیپٹ ہے اس سے جو ہے ریلیٹ کرتا ہے ایسوسیٹ کرتا ہے جو فالو کرے گا کمپلائنس کرے گا گروپ نورمز کو اس کو ریوارڈ دیا جاتا ہے جو نہیں کرے گا ان اپروپریٹ بہیویر ہے جس کی وجہ سے ادر گروپ میمبرز ڈسٹرب ہوتے ہیں تو اسے پنش کیا جائے گا ایک ہوتا ہے آئیڈینٹیفیکیشن کہ یار سارے ایک جیسا کام کر رہے ہیں ساروں کے یہ نورمز اس طرح بہیو نہیں کرتے آ, سارے جو ہیں آ, میرے گروپ میں جو ہیں ایک طرح سے ان کا بہیویئر جو ہیں ان ان کے نامس ہیں کوئی تو وہ جو دوسرا جو ہوتا ہے جو ممبر uh, جو انڈیویجل وہ بھی کوشش کرتا ہے یار میں اس گروپ کے ساتھ آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے تو ہونا ہے تو ان جیسا بہیو کروں تو ان کے ساتھ وہ کنفرم کرنا شروع کر دیتا ہے نومز کے ساتھ تاکہ دوسرے جو انڈیویجلس ہیں وہ بھی مجھے سپورٹ کرے فار ایگزامپل جیسے آپ فرینڈشپ گروپ کی میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں تو اس میں جو گروپس ہوتے ہیں فرینڈ شپ جو ہوتی ہے جو ہوتے ہیں جن میں آپس میں فرینڈ شپ ہوتی ہے تو وہ ایک نارمس ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ یار ہم لوگ جو ہیں ہسی مذاق کریں گے ساتھ مل کے کھانا کھائیں گے سب کچھ مگر کوئی کسی کو نہ کسی کا طنز نہیں کرے گا کسی کو ہے جو ہے ابیوزو لینگویج یوز نہیں کرے گا تو ایک ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ابیوسیف لینگویج ہم نے نہیں یوز کرنی اور کسی پہ کوئی تنز نہیں کرے گا آ, کسی کو کوئی کریٹیسائز نہیں کرے گا اور کسی سے مس بہیو نہیں کرے گا تو اب ایک کوئی ادر جو ہیں ممبر ہیں وہ بھی کوشش کرے گا جو تمام ممبرز کوشش کریں گے کہ سارے جو ایک طرح سے بہیو کرے تو ہر بندی کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ یار میں بھی اگر گروپ میں رہنا ہے تو میں بھی ان کے نامس کو فالو کروں ادر وائز میں آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتا ان کے ساتھ یا میں ان کے ساتھ مس فٹ ہو جاؤں گا آ, تو اس وجہ سے بھی ایک ہوتا ہے کہ آئیڈینٹیفیکیشن پرپس کی وجہ سے بھی لوگ اس کو جو ہیں نامس کو فالو کرتے ہیں تاکہ اس گروپ میں وہ انٹیکٹ رہ سکیں انٹرنلائزیشن کیا ہوتی ہے بلیونگ دیٹ دیویر ڈکٹیڈ بائی نام از ٹو لی رائٹ اینڈ پراپر وے ٹو بیو اسی طرح جو ہے جو نامس ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کیے جاتے ہیں وہ بیسیکلی ایک پرپس ہوتا ہے کہ یہ جو ہے اس میں ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ یار یہ جو ہیں نامس ہیں یہ بیسیکلی رائٹ ہیں اور یہ جو ہے اپروپریٹ بہیویئر کے لیے اچھے ہیں اور یہ رائٹ اینڈ پراپر وے ہیں کہ اس طرح ہم بہیو کریں تو یہ نارمس اس وجہ سے بھی وہ لوگ کمپلائنس کرتے ہیں گروپ تھنک کیا ڈیئر اسٹوڈنٹ اور گروپ ڈرائیو فار کنسنسز سو اسٹرانگ ڈیٹ ڈسنٹ از انٹینشلی سپرسڈ اس میں یہ ہوتا ہے گروپ تھنک کا جو ایک پرابلم ہے اس میں یہ ڈسیزن میکنگ کرتے ہوئے یہ کیا جاتا ہے کہ جو ہیں کنسینس کو دیکھا جاتا ہے کنسینسز جو ہیں ڈومینیٹ کرتا ہے کنسنسز اپینین کی کوشش کی جاتی ہے اور کوئی انٹرسٹنگ پوائنٹس ہیں ویو پوائنٹ ہیں یا کریٹیف آئیڈیا ہیں مگر اس کی آنرشپ نہیں ہے ادر گروپ ممبرس اس کو نہیں ایگری کرے تو اس کو صرف ایٹ دی سیک آف کنسنسز آف دی گروپ اس آئیڈیا اس سلوشن کو سیکریفائز کیا جاتا ہے کہ رسک آف ریجیکشن ہے کہ اگر اس کو کیا Adopt کیا تو other group members جو ہیں وہ اچھے گروپ جو کریٹ آئیڈیا سولوشن ہے کسی کی طرف سے اس کو کمپرومائز کیا جاتا ہے ایٹ دی اسٹیک آف کنسنس آف دی گروپ سمپٹمس کیا ہوتے ہیں گروپ تھنک کے بلیو دیٹ دی گروپ از امپرویس ٹو تھریٹس مورالٹی فالس پرسپشن آف یونانی انٹرنل سینسرنگ آف آئیڈیاز پیئر پریشر to کنفرم ٹو نارمز نیگیٹو اسٹیریو ٹائپنگ آف اپونینشنز اسی طرح گروپ تھنک اینڈ ڈیسیجن میکنگ میں ریسٹرکٹیڈ سرچ فار انفرمیشن اس میں یہ کہ انفرمیشن کم سرچ کی جاتی ہے آلٹرنیٹ آئیڈیاز کو کم ڈسکس کیا جاتا ہے اور ان آئیڈیاز کو ڈسکس کیا جاتا ہے جو میجورٹی لوگ جس پہ ایگری کریں یا جس کو فلوٹ کریں ریسٹرکٹیڈ انالیس کیا جاتا ہے ڈفرینٹ آلٹرنیٹیو ہوتے ہیں مگر جو آلٹرنیٹیو جس پہ میجورٹی جو ہیں اس کو اون نہیں کرتی یا اسے ان کا کنسنس نہیں ہوتا اگریمنٹ نہیں ہوتا اس کو اینالائز ہی نہیں کیا جاتا کہ یار اس آلٹرنیٹیو کی بھی ہو سکتا ہے سولوشن Uh, جو ہے یہ جو پرابلم ہے اس کو سالو کرنے کے بہت افیکٹیف جو ہے آلٹرنیٹیف ہو اگر اس آلٹرنیٹیف کو ہم فالو کریں تو یہ می بھی ہو سکتا ہے وہ بیسٹ پاسیبل سلوشن ہو مگر آلٹرنیٹیف کو اس وجہ سے نہیں ڈسکس کیا جاتا فردر ایکسپلور نہیں کیا جاتا تاکہ آدھر جو ہیں وہ جو گروپ ممبرز ہوتے ہیں وہ جو ہیں ان کو اون نہ کریں یا ادر گروپ میمبرز کی کنسنسز جو ہوتی ہے وہ زیادہ امپارٹنٹ ہوتی ہے تو اس وجہ سے اس آلٹرنیٹیو سلوشنز یا پاسیبل سلوشنز کو ڈسکس ہی نہیں کیا جاتا جس کو گروپ ممبر متفق نہ ہو جس کے ساتھ اسی طرح ایکسپرٹ اپینین ہے کسی کا وہ بھی اگنور کر دیا جاتا ہے کنٹیجنسی پلانس نہیں بنائے جاتے اور صرف گروپ کنسنسز کی بیسس پہ ڈیسیجن لے لیا جاتا ہے انفیریئر ڈیسیجن ہوتا ہے جب گروپ کی بات کرتے ہیں ایٹ uh, ٹائم کہتے ہیں کہ گروپ جو ڈیسیجن کرتے ہیں کنسلٹیشن سے وہ بہتر ہوتا ہے مگر ہو سکتا ہے کسی انڈیویژول کا کوئی آئیڈیا یا کوئی ایسا آلٹرنیٹیو ہو کوئی ایسا سلیوشن ہو کہ اس پرابلم کو ایڈریس کرنے کے لیے وہ موسٹ افیکٹو ہو مگر وہ نہیں کیا جاتا جس کی وجہ سے ان افیکٹو گروپ پرفارمنس بھی ہو سکتی ہے آپس میں صرف گروپ پرفارمنس اور جو ہے گروپ کنسنسیس کی وجہ سے جو ہے کہ کوشش کی جاتی ہے کہ کہ ایسا ڈیسیجن لیا جائے جس میں ساروں کی گروپ کی کنسنسز ہو جس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی پرفارمنس بھی سفر کرتی ہیں اسی طرح ایکسپینڈیچرز آف ٹائم منی مٹیریلز، اینڈ پرسنل اسی طرح ٹائم ویسٹ کیا جاتا ہے ریسورسز ویسٹ کیا جاتے ہیں ٹو جسٹ کہ ایگریمنٹ کنسنسز ڈیولپ ہو جائے کسی ایک خاص ڈیسیجن پر گروپ کا فیلیئر ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف اپرچونیٹیز جیسے آلٹرنیٹیوز کے پرسپیکٹیو میں بات کی کہ ڈفرینٹ اپورچونیٹیز بھی ہو سکتی ہیں ان کو جو ہے اس کا ایڈوانٹیج نہیں لیا جاتا بیکاز آف اونلی کہ گروپ تھنک گروپ کنسنسز ہونا چاہیے تو اس وجہ سے بہت سی اپرچونیٹیز کو ایون کہ ڈسکس ہی نہیں کیا جاتا فار دی سیک آف اونلی گروپ کنسنسز آرگنائزیشنل ریمیڈیز کیا ہے ملٹیپل گروپس ایگزامن سیم ایشوز کہ یہ کیا جا سکتا ہے کہ ملٹیپل گروپس بنائیں وہ ایک ایشو کو ایگزامن کریں ریچ مینجرز میتھڈز they can use to recognize and overcome symptoms تو اسی طرح جو ہے مینیجر کی ٹریننگ کی جا سکتی ہے کہ ریکنائز کرے کہاں پہ گروپ تھنک آ رہا ہے لیڈر اور یہ کر سکتا ہے کہ کنسنس کے کرنے سے پہلے ہر ایک کو کہہ سکتے ہیں کریٹیکل جو آئیڈیاز ہے ان کو یار ایٹ لیسٹ آپ ایویلویٹ تو کرو دیکھو تو صحیح کس کا کیا انڈیویجل کا آئیڈیا ہے پھر اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں گے کنسنسیس کریئٹ کریں گے uh, اسی طرح آؤٹ سائڈرس کو جو ہے لے کے آئے ایویلیویٹ کرائے تاکہ آئیڈیاز کو کریٹیکل اگر آپس میں گروپ کی کوئی پرسنیلٹی کلیشیز ہیں تو آؤٹ سائیڈر جو ہوتا ہے نیوٹرل جو ہیں انڈیویجول ہوتا ہے تو وہ یہ کہہ سکتا ہے نہیں یار یہ جو جس سے آپ لوگ گروپ اختلاف کریں می بی یہ زیادہ وائبل سلوشن ہے اس کو آپ ایکسپلور تو کر کے دیکھیں تو دس از دی گڈ اسٹریٹجی اسی طرح ڈیول ایڈوکیٹ کا رول بھی پلے کیا جا سکتا ہے کہ ایک انڈیویژل کو چوز کیا جائے کہ اگر کوئی آئیڈیا فلوٹ کرتا ہے اور اس پہ جو سارے کے کوشش کی جاتی ہے کہ سارے گروپ تھنک کر رہے ہیں ایک ہی جو کنسنس کر رہے ہیں تو اس کو ڈیول تھنکنگ کرے اس کو جو ہے اپوز کرے اس کو کرٹیسائز کرے تاکہ اور بھی آئیڈیاز ڈسکس ہوں تو اسی طرح ایک کسی ایک ممبر کو کہہ سکتے ہیں ایز ڈیول ایڈوکیٹ کا رول پلے کرے کوئی بھی بات کوئی کرے اس کو کرٹیسائز کرے تاکہ پھر دیکھا جائے اس کی اپرچونیٹیز ایکسپلور کی جائیں اور اس کی وائبلٹی دیکھی جائے اور ریمین اوبجیکٹیف کی اوبجیکٹیف پہ فوکس رکھیں ممبر اورینٹیڈ کیا ہو سکتی ہے میک نو ڈیسیجنس انٹل آل آئیڈیاز ہیو بین انوالوٹیڈ اسی طرح ممبرس کو بھی چاہیے کہ یہ صرف تین یا چار بندوں نے ایک طرح کا آئیڈیا فلوٹ کیا ہے ایک طرح کے جو ہیں سلیوشن فلوٹ کیا ہے تو یہ نہیں کہ تین چار نے اگر چھ کا گروپ ہے چار نے ایک کیا تو فوراں کنسنسز کر لیں موقع دیں دوسروں کو بھی بات کرنے کا ان کے بھی جو ہے آئیڈیاز کی ایویلویٹ کریں سولوشنس کو دیکھیں گیٹ گو آؤٹسائیڈ دی گروپ فار اپینینز اینڈ شیئر دیم آفٹر یہ کر سکتے ہیں ممبرز کی کسی اور سے ڈسکس کر سکتے ہیں ورک گروپ میں ہو سکتے ہیں اپنے فرینڈز ہو سکتے ہیں اپنے ایڈوائزرز ہو سکتے ہیں ان سے ڈسکس کیا جا سکتا ہے یہ گروپ میں ڈیسیجن لیا جا رہا ہے یہ پاسیبل سلوشن ہیں اس پہ کنسنسس ڈیولپ ہو رہا ہے آپ بتائیں یہ وائبل بھی ہوگا یا نہیں ہوگا ایکسپرٹ اپینین لیا جا سکتا ہے پروسس آرینٹڈ کیا ہے

ملٹیپل جو آلٹرنیٹیوز آئیں گے یا سولوشن آئیں گے ان کو ڈسکس کر کے ایک ڈسیجن کیا جائے تو بیسٹ وی یہ بھی ہے گروپ تھنک کو اوائڈ کرنے کا کہ گروپ کو اسپلٹ کر دیا جائے ان پارٹ سب گروپس کمپیئر ٹو ادر آرگنائزیشن سولوشن اسی طرح کسی اور uh, جیسے بھی ایڈورٹائزنگ کمپین کی بات کی تو کسی کمپیٹیٹرس کے ایڈورٹائزنگ کمپین سے جو ہیں کمپیر کیا جا سکتا ہے کہ اگر اس طرح انکو کا ان کو پروڈکٹ کا پرابلم تھا انہوں نے ایڈورٹائزنگ کمپین اپنی لانچ کی تو کس طرح کی تھی uh, اسی طرح کسی ڈسیجن کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے کسی سلیوشن پہ جو ہے اس کو جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے کوئی سٹریٹیجی بنانے سے پہلے چاہیے کہ ایک سیکنڈ چانس دیں دوبارہ ایک یا دو دن کے بعد دوبارہ ایک میٹنگ کال کی جا سکتی ہے اور کہا جا سکتا ہے ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لے میں بھی کسی کے اس دوران کوئی آئیڈیا آیا ہو کسی نے شیئر کیا ہو کسی کو اور اس کے جو ہے ویکنسز نظر آئے ہو اس جو ہے سلوشن کے اندر تو اس طرح بھی ایک اس کو اوائڈ کیا جا سکتے ہیں گروپ تھنک کو سوشل لافنگ کیا ہوتی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ سوشل لافنگ جو ہے بیسیکلی یہ ہے کہ جیسے جیسے گروپ کا سائز بڑھتا ہے ٹیم کا سائز بڑھتا ہے ریسپانسبلیٹیز جو ہوتی ہیں وہ شیئر ہونے شروع ہوتی ہیں تو انڈیویجلز جو ہوتے ہیں اپنی ایفٹ کو بھی کم کرتے جاتے ہیں جیسے کہ سوشل امپیکٹ تھیوری کہتی ہے افیکٹ آف اینی سوشل فورس ایکٹنگ آن اے گروپ از ڈیوائڈیڈ ایکولی امنگ اٹس میمبرس اسی طرح جو اکاؤنٹیبلٹی کا فیئر ہے جو ریسپانسبلٹی جو دی گئی ہے اس کو اگر نہیں پورا کریں گے تو ایک اکاؤنٹیبلٹی پنشمنٹ ہوگی تو جیسے سائز ہوتا جاتا ہے گروپ کا ٹیم کا تو جو کچھ انڈیویژل ہوتے ہیں وہ ریلیکس فیل کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اپنی ایفرٹس کم کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ہیں کم محنت کرتے ہیں انہیں پتا ہے کہ اگر جو ہے اگر یہ کوئی ڈسیزن یا اگر ہم نے آؤٹ پٹ اچیف کیا کوئی غلط ڈیسیجن لیا یا ہم نے اپنی جو ہے پرفارمنس اچھی نہیں ہوئی گروپ کی تو الٹیمیٹلی جو ہے ایکولی جو ہے شیئر ہوگی اس کی رسپانسبلٹی تمام لوگ اکاؤنٹیبل ہوں گے تو اسے باڈر کرنے کی ضرورت نہیں ہے فیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو جیسے جیسے گروپ بڑھتا جاتا ہے لوگ اپنی ایفرٹس بھی کم کرنا شروع کر دیتے ہیں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ایک تو اکاؤنٹیبلٹی کا ہے کہ شیئرنگ آف رسپانسبلٹی ہے کہ جو بھی فال آؤٹ ہوا تو تمام پہ برابر ہی فال آؤٹ آئے گا میرے پہ اکیلے نہیں آئے گا اور تمام پر رسپانسبلٹیز آئے گی اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ کمیونیکیشن گیپ آ سکتا ہے ڈیڑھ سٹوڈنٹ جب بہت سے لوگ ایک جگہ انٹریکٹ کرتے ہیں چار یا پانچ لوگوں کو مینج کیا جا سکتا ہے مگر آپ بیس پچیس تیس لوگ ایک جگہ بیٹھے ان کو ایز اے گروپ لے کے چلے تو اٹس اے ویری ڈفیکلٹ کہ ڈیفرنٹ مائنڈ سیٹ کے لوگ ڈیفرنٹ پرسنالٹیز کے لوگ آ, تو جب آپس میں انٹریکٹ کریں گے تو ہر ایک کی کمیونیکیشن لیول ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوگا پرسنالٹی کلیشز آ سکتے ہیں جو گروپ میں پھر بعد میں آ کے کانفلکٹ کی صورت میں گروپ کی پرفارمنس کا افیکٹ کر سکتے ہیں تو جیسے جیسے میم گروپ کا سائز بڑھتا ہے انڈیویجل کی ایفٹس بھی گروپ کے لیے کام ہوتی جاتی ہیں ایفیکٹ آف کلچر بھی ہے کلچر پلیز این امپورٹنٹ پارٹ ان ڈٹرمنگ پیپلز ٹینڈنسیز ٹورڈز سوشل لافنگ اسی طرح انڈیویجلسٹک ہیں ممبرز پلیز آہائی ویلیو آن انڈیویجل آکمپلشمنٹس اینڈ پرسنل سکسیس انڈیویجل انٹریسٹ اینڈ گائیڈ پرفارمنس کلیکٹیویسٹک ہیں ممبرز پلیز آہائی ویلیو آن اشیر ڈسپانسیبیلیٹیز اینڈ دی کلیکٹیو گوڈ اف آل گروپ انٹریسٹ گائیڈ پرفارمنس اوورکمنگ سوشل لافنگ میک ایچ پرفارمر ایڈنٹیفائبل اس میں یہ کہ اس کا بیسٹ وی یہ ہے کہ سب کو ایڈنٹیفائی کریں کہ سب کی انڈیویجل پرفارمنس بھی مانیٹر ہونی چاہیے نہ کہ ایز گروپ یا ٹیم کی پرفارمنس مانیٹر ہونی چاہیے میک ورک ٹاسک مور اینڈ انٹرسٹنگ تو جب آپ گروپ کا سائز بڑھائیں تو کوشش کریں کہ ہر ایک کو ایک جو ہے ٹاسک اس کی ایڈنٹیٹی ہو ٹاسک کی سگنیفیکنس ہو اور اس کے لیے وہ ٹاسک انٹرسٹنگ اور چیلنجنگ ہو تاکہ اپنی ایفرٹس نہ کم کرے وتھ دی انکریز آف سائز آف دی گروپ اینڈ ٹیم اسی طرح انڈیویجلس کو ریوارڈ کریں انڈیویجل ان کی جو ہے ایفرٹس کی بنیاد پہ کہ انہوں نے کنٹریبیوٹ گروپ کی پرفارمنس میں کیا کیا ہے کس انڈیویجل نے کتنا کام کیا ہے کس انڈیویجل نے کتنی ان پٹ دیے اکارڈنگلی اس حساب سے جو ہے پرفارمنس یا ریوارڈ سسٹم کو جو ہے لنک کریں یوز پنشمنٹ تھریٹس اسی طرح جو لوگ اچھا کام نہیں کرتے جو گروپ بڑا ہونے کی صورت میں وہ ریسپانسبلیٹیز جو ہیں اپنی کم فیل کرتے ہیں یا اپنی جو ہیں ایفرٹس کو کم کر دیتے ہیں تو ان کو آئیڈینٹیفائی کریں وہ جب بھی ہو سکتی ہیں جب پرفارمنس ایویلویشن انڈیویجل بیسس پہ ہو تو ان کو پنش کیا جا سکتا ہے تو اسی طرح ڈیئر اسٹوڈنٹ ڈسکشن کوشچنس ہے کہ ڈیفرنس بٹوین ٹیم اینڈ گروپ کیا ہے ہم نے جیسے ایڈنٹیفائی کیا کہ آل ٹیم جو ہیں گروپس ہو سکتی ہیں مگر جو ہیں آل گروپس جو ہیں ٹیم نہیں ہو سکتے سوشل لافنگ کا کانسیپٹ ہم نے ڈسکس کیا ڈیری اسٹوڈنٹس تو یہ جیسے کہ سوشل لافنگ میں ہے جیسے جیسے سائز بڑھتا ہے تو رسپانسبلٹیز جو ہیں انڈیویژل اپنی ایفرٹس جو ہیں وہ کم پٹ کرتے ہیں گروپ کی طرف اور جس کی وجہ سے گروپ پرفارمنس ایفیکٹ ہو سکتی ہے اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جو ریزنیبل سائز ہے گروپ کا وہ ٹویلف ٹو ٹوئنٹی فائیو کا ہونا چاہیے تاکہ ایزلی مینیج بھی کیا جا سکے نارملی جو کنسنسز ہے کہ ٹویلتھ جو انڈیویجلز کا پیپل کا گروپ آف پیپل کا جو جو ٹیم ہے وہ زیادہ افیکٹیو ہوتی ہے گروپ تھنک کیا ہے اس میں کیا ہے کہ آئیڈیاز انٹرسٹنگ آئیڈیاز کریٹو آئیڈیاز کو صرف اس وجہ سے اگنور کیا جاتا ہے کہ کنسنسز نہ جو ہے وہ گروپ کا جو ہے اس پہ نہ کچھ اثر ہو یا گروپ اس کو پھر اون نہ کرے یا رسک آف ریجیکشن ہو تو صرف ایٹ دی فار دی سیک آف کنسنسز جو ہے کوشش کی جاتی ہے کہ وہ ڈیسیجن یا وہ سلوشن لیا جائے جس پہ سارے ایگری کر رہے ہیں اس وجہ سے پاسیبل آلٹرنیٹیوز نہیں لیے جاتے اور پوسیبل آلٹرنیٹس کو جو ہیں ڈیلی سٹوڈنٹس ایویلویٹ نہیں کیا جاتا سرچ نہیں کیا جاتا جسٹ فور دی سیک آف کے کنسنسز ہو گروپ کے اندر آپس میں گروپ جو ہیں آپس میں انٹیگریٹ رہے انٹیگریٹیڈ ہونے کی وجہ سے کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مل کے کام کریں ایسا ایسا ڈیسیجن لیں جس پہ میجورٹی کا کنسنسز نہیں ہے تو کنفلکٹ نہ آ جائے آئیڈنٹیفائی گروپ ڈیولپمنٹ اسٹیجز ہم نے بات کی فارمنگ سے فارمنگ آپس میں لڑائی شروع ہوتی ہے پھر پرفارمنگ آتی ہے نارمنگ ہوتی ہے پھر اس کے بعد جا کے ایک جو ہے ایٹ جارننگ ہوتی ہے ایٹ دی اینڈ جب ٹاسک کمپلیٹ ہوتا ہے تو گروپ اسپلٹ کر جاتا ہے ویدر آل گروپس گو تھرو آل اسٹیجز آف گروپ ڈیولپمنٹ اور ناٹ نو ڈیئر اسٹوڈنٹس ناٹ ایٹ آل بہت سے گروپ آپ نے بھی فیل کیا ہوگا کہ سٹیج ون سے ہی نہیں پاس ہونا ہو سکتے آگے جا ہی نہیں سکتے گو تھرو نہیں کرتے سٹیج ٹو کی طرف کیونکہ جب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ گروپ فارم کر رہا ہوتا ہے اتنے کنسنسز کانفلکٹ آ جاتے ہیں اتنے کنسنسز ایشوز آ جاتے ہیں کہ وہ گروپ پرسنیلٹی کلیشز آ جاتے ہیں کہ وہ گروپ جو ہیں آگے چل ہی نہیں سکتا تو سٹارمنگ سٹیج پہ ہی ہو سکتا ہے وہ گروپ ڈس انٹیگریٹ ہو جائے

اور پرفارمنگ اور ایڈ جارننگ کے ذریعے جو ہیں گروپس گزرتے ہیں اور اپنا ٹاسک پرفارم کرتے ہیں گروپ تھنک کی بات کی جس میں کہ گروپ جو ہیں کوشش کرتا ہے کہ اس سلوشن یا ڈیسیجن کو فالو کیا جائے جس میں کنسنسز ہو تو کنسنسز زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ایسا ایڈیا جو کریٹو بھی ہو وائبل بھی ہو بیسٹ آلٹرنیٹیو سلیوشن بھی ہو اس کو نہیں اون کیا جاتا یا نہیں امپلیمنٹ کیا جاتا صرف اس وجہ سے کہ کہیں گروپ کے کنسنسز جو ہیں وہ نہ ڈسٹرب ہو سوشل uh, لافنگ میں کہ جیسے جیسے سائز بڑھتا ہے گروپ کا وتھ دی پیسج آف ٹائم جو ہیں اپنے انڈیویجل جو ہے رسپونسبلیٹیز کو جو ہیں جب شیئر ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے اپنی جو ایفٹس ہیں ان کو کم کرتے جاتے ہیں دیٹس so why اٹس ایڈوائزیبل کہ جو گروپ یا ٹیم کا سائز ہے وہ ایک ایوریج ہونا چاہیے ٹویلو ٹو ٹوینٹی فائف جو ہے ممبرز کا جو گروپ یا ٹیم ہے وہ زیادہ افیکٹیو ہو سکتی ہے دیر اسٹوڈنٹس میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ نیکس نیکسٹ لیکچر میں پھر ملیں گے اور فردر ڈسکس کریں گے ٹیم کے بارے میں اپنا خیال رکھیں مجھے اجازت دیں تھینک یو اینڈ اللہ حافظ